औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुबह ज़िंदगी के एक और ख़ूबसूरत प्रोग्राम के साथ रबिया मीर और हाजी गुलजारी साहब आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और आजकल वेदर जिस तरह की सिचुएशन में जा रहा है, बहुत अच्छे वेदर रहे हैं बर्मिंघम में और अराउंड द इंग्लैंड एज़ वेल, और आप लोगों ने इंजॉय किया होगा अपना टाइम। तो हम हाजी साहब की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम हाजी साहब, कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम, सुबह खैर राबिया और सामिन और नाज़रीन, आप सबको जो है सुबह ज़िंदगी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। वाक़ई पिछले 2 दिनों में बर्मिंघम में मौसम थोड़ा सा गर्म हुआ था। बहुत लोगों की जो हमारे आसपास के दोस्त थे वो कोशिश कर रहे थे कि वो बाहर जाएं और बाहर की गर्मियों को जो है का नज़ारा करें। इंशाल्लाह मैं तो हाजी साहब गई भी थी। अच्छा। और बहुत इंजॉय किया, बहुत अच्छा वेदर था। लेकिन हम लोग डेफिनेटली, आपको पता है कि जो सिचुएशन है कोविड-19 के हवाले से, उसमें थोड़ा मुहतात थे, लेकिन फिर भी हमने बहुत अच्छा उसको एंजॉय किया, टाइम बहुत अच्छा गया। और बहुत अच्छी बात ये थी कि लोगों ने अपने घरों में, अपने जो है गार्डन में जो है कुछ अच्छे वक्त गुजारे हैं और उसको एंजॉय भी किया है। ख़ासतौर बच्चों के साथ जो लोगों ने एंजॉय किया वो भी बहुत अच्छा हुआ। बच्चों ने हमारे गिरदनवा में बच्चों ने तो बहुत एंजॉय किया। और ख़ासतौर पर कोविड-19 के इस हालात में लोगों ने, बहुत लोगों को मैं जानता हूँ जिन्होंने इसके प्रोटोकॉल्स को भी बड़ा ख्याल रखा। बहुत अच्छी बात है। माशाल्लाह बहुत अच्छा वक्त गुजर रहा है। आज थोड़ा सा मौसम ठंड है बर्मिंघम में और इंशाल्लाह उम्मीद है कि कुछ बारिश। गुलजार साहब, ये देखें कि इतने अच्छे मौसम के बाद इतनी गर्मी पड़ रही थी, उसके बाद बारिश का अपना मज़ा होता है। जी हाँ, जी हाँ। आज जैसा कि बहुत अच्छा वेदर, ये भी बहुत, अब वो कहते हैं ना कि हर चीज़ जो है एतदाल में जा रही हो और हर चीज़ के साथ साथ अगर गर्मी है तो सर्दी का भी मज़ा लें, तो ये बेस्ट यहाँ की चीज़ें हैं। मैं तो कहती हूँ कि पाकिस्तान में भी अल्लाह की ज़ात, जहाँ पे इतनी गर्मी पड़ रही है, शदीद गर्मी है, और लोग जो हैं जिनके पास तो पंखे भी दस्तयाब नहीं हैं, वो किस तरह ज़िंदगी गुजारते होंगे। तो अल्लाह ताला की ज़ात उनके लिए भी बारिश की उम्मीद लेके आए, बारिश बरसाए और उनको भी थोड़ी ठंडक और आराम की नींद नसीब हो। इस मुनासबत से अर्ज़ करूँ सामने नाज़रीन के लिए, राबिया आपके लिए भी, कि कहते हैं कि जब बारान रहमत आ रही होती है या हो रही होती है, वो ऐन कबूलियत दुआ की मतलब मौका होता है। जो आज की सुबह जो बारिश हो रही थी, मुझे यूँ लग रहा था कि गर्मियों के बाद जो बारिश आ रही होती है, ऐसे जैसे सावन का मौसम याद। और एक जो मिट्टी की खुशबू है, वो सबसे आला होती है। और मैं कहती हूँ कि सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला की ज़ात का भी, कि जो इतने अच्छे वेदर भी बनाते हैं। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, बेशक अल्लाह की ज़ात हम पे बहुत रहीम और करीम है। तो जी गुलजार साहब, अब हम अपने टॉपिक की तरफ और गेस्ट की तरफ भी आते हैं। हाँ सामिन नाज़रीन, आज आप लोगों के लिए हमारा एक मौज़ू ख़ास है और दिलचस्प भी होगा, और ख़ास तौर पर वालिदैन के लिए बहुत अच्छा है। और दोस्तों से उम्मीद है कि हमें कॉल भी करेंगे इन बिटवीन। हमारे जो है आज मेहमान ख़ास इस मौज़ू पर होंगे, माहिर तालीम है और स्कूल में जो है टीचर भी रहे हैं, तकरीबन अरसे 20-25 साल से पढ़ाते भी रहे, और भी मैनेजमेंट में है और टीचर ट्रेनिंग भी है माशाल्लाह, और लंदन में है। और जनाब जाफ़र रज़ा साहब इससे पहले भी हमारे प्रोग्राम में आ चुके हैं। आज का प्रोग्राम वो हमारे जो कोविड-19 का जो सिलसिला पिछले 2-3 महीने से चल रहा है, उस हवाले से वो आज हमें सरासिल जो है इस पर हम बहस करेंगे। और वालिदैन और दोस्तों से भी गुजारिश है कि इसमें हम हमारे साथ बराबर का हिस्सा लें। और आज का मौजू है कोविड-19 या कोरोना वायरस के दौरान और बच्चे, और इस पर जो है जो मौजू ख़ास पर जो वो बहस करेंगे या वो हमें बता देंगे, उसमें यह है कि इंटेलेक्चुअली इम्पैक्ट बच्चों पर क्या होगा या हो रहा है, सोशली और इन्वायरमेंटली। और इससे भी ज़्यादा शायद वो हमें बता दें, जिसको जो है मैं टेक्निकल उतना ज़्यादा नहीं हूँ, वो माशाल्लाह ख़ुद टेक्निकल आदमी है और वो इस बारे में हमें बता देंगे। तो इस बारे में इसमें कोई शक की बात नहीं है कि जाफ़र रज़ा साहब का तजुर्बा बहुत वसी है और अब आज जो है उससे जो है इस्तिफ़ादा करेंगे। तो मेरे ख्याल में अगर वो लाइन पर हाजिर हो तो उसको डायरेक्ट ले लें ताकि वक्त ज़ाया ना हो। कंट्रोल रूम से भी कि अगर जाफ़र रज़ा साहब अगर लाइन पे हैं तो हम उनको ले लें। हाँ, और आप ये हमें भी बता दें कि इस मरतबा जो हम अपने मेहमान को ले रहे हैं वो लाइव वीडियो पर होंगे। जी, ये फर्स्ट हदायत का भी आज का प्रोग्राम जो है हमारा सुबह ज़िंदगी का, इसमें हमारे जो गेस्ट हैं वो हम उन्हें लाइव भी देखेंगे और आप भी उन्हें लाइव देख सकते हैं।
اور گلزار صاحب ایک اور اپڈیٹ بھی دینی تھی میں نے بھی کہ سعودی حکومت نے اس دفعہ جو آپ کو پتہ ہے کہ حج بھی آ رہا تھا تو انہوں نے پہلے تو یہی رکھا تھا کہ 20% ایچ کنٹری لوگ جو ہے وہ لیں گے، کوٹا کا حساب تھا، لیکن ابھی وہ کوٹا کا جو ہے وہ سٹاپ کر دیا گیا اور ٹوٹل لوکل جو سعودیز ہیں وہ 10,000 پیپل حج کریں گے۔ اچھا، تو جی یہ یعنی ایک اس کا مطلب یہ ہے کہ حج ہوگا کسی صورت میں، حج مگر ہوگا بہت لیکن صرف بہت چھوٹے لیول پر چھوٹے ہوگا۔ لیول پہ ان کے لوکل جو سعودیز ہیں وہاں پہ ہی ان لوگوں میں ہی ہوگا۔ تو چلیں اس دفعہ جو لوگ نہیں کر سکے اور جن لوگوں کی سیٹس بک تھیں، جو لوگ جا رہے تھے، ان کو وہ نیکسٹ ایئر کے لیے جو ہے وہ پہلے رکھیں گے۔ اور ڈیفینیٹلی کی قبولیت ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات نے شاید اس دفعہ ان کا حج نہیں رکھا تھا اور اللہ کی ذات انہیں اگلے سال حج کروائے انشاءاللہ آمین۔ اور ایک اور چیز اپڈیٹ ہے جو میں راستے میں آتے ہوئے پتہ چلا کہ پاؤنڈ کا ریٹ جو ہے پاکستانی روپیز جو ہے وہ 208 پاؤنڈ روپیز ہو گیا، یعنی کہ تھوڑا سا بہت ہی اکانومی پاکستان کی گر گئی ہے۔ اور ایک اور آپ لوگوں کا اپڈیٹ دے دوں کہ آج بھی ایک ایسی خبر ہوئی پاکستان سے کہ پیٹرول کی قیمتیں پھر ایک بار بڑھا دی گئی ہیں۔ غریب عوام پر جو ہے یہ واقعاً یہ ناقابل برداشت ہو رہا ہوتا ہے، اور خاص طور ملک کے حالات میں جو اقتصادی طور پر ہے وہ اتنی اچھی بھی نہیں ہے۔ ان حالات میں اس طرح کے جو ہے وہ جس طرح کے پیٹرول کے نرخ بڑھ رہے ہیں تو ظاہر ہے اس کے اثرات ڈائریکٹ غریبوں پر۔ گلزار صاحب میں یہاں پہ ایک میرا کوشچن ہے کہ یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جب سے پی ٹی آئی لوگ تو یہی کہتے ہیں جو ٹارگٹ کریں گے ان کو کہ یہ جب سے پی ٹی آئی گورنمنٹ آئی ہے اور روپیز کا مطلب ریٹ اتنا ڈاؤن گیا ہے جتنا کبھی نہیں گیا تھا، تو کیا اس میں کیا ہماری یہ گورنمنٹ انوالو ہوتی ہیں اس چیز کو لے کے؟ دراصل میرے خیال میں ان ساری چیزوں کا تانا بانا جو ہے وہ انٹرنیشنل مارکیٹ سے ہے، اور بعد میں جب انٹرنیشنل مارکیٹ سے لے کر پھر اس کے ملکی حالت کے اقتصاد پر بھی ہے کہ ان کے جو ہیں ریزرو میں کتنے ہیں اور کیا ہیں، ان کے وسائل پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ تو یہ بہت ساری چیزیں اس میں آ جاتے ہیں، مگر یہ کہ اب اللہ جانے کہ بعض اوقات ایسے بھی ہوتے ہیں خاص طور پر ہمارے ملک میں جو نظام حکومت ہے یا ادارے جو ہے وہ اتنے زیادہ مستحکم نہیں ہیں، اس وجہ سے بھی جو اس طرح کے حالات پیدا ہو جاتے ہیں۔ اور ہمیں چاہیے خاص طور پر عوام الناس کو کہ وہ اپنے اندر اس طرح سے شعور پیدا کریں کہ جب بھی کوئی حکومت آئندہ ہو یا اپنے جو ہے ووٹ کا استعمال صحیح کریں، ان میں یہ سمجھ بوجھ آ جائیں کہ جی ہم جن لوگوں کو منتخب کر کے اداروں میں یا جو حکومت میں بھیجتے ہیں وہ جو ہے باشعور بھی ہو، تعلیم یافتہ بھی ہوں، اور وہ ان کو جو ہے مسائل کو بھی جانتا بھی۔ لیکن گزار کہ ڈوبتے کو تنکے کا سہارا، تو جہاں پہ ہماری حکومتوں نے جو پہلے کی تھی انہوں نے جو کچھ کیا ہے اس میں وہ ایک سہارا انہیں عمران خان کی نظر میں آیا صورت میں کہ شاید یہ کچھ کنٹرول میں کرے، لیکن یہاں پہ حالات بگڑتے ہی گئے ہیں۔ اور وہاں پہ دیکھیں عمران خان صاحب کی بات سنیں تو وہ تو یہی کہتے ہیں کہ جی مجھے آگے ملک خراب ملا ہے، تو پھر آپ نے اتنے بڑے وعدے کیوں کیے؟ لوگوں کو اتنے ہی وعدوں میں رکھتے جتنا آپ کر سکتے تھے۔ وہ بھی ان کی جو کچھ چیزیں تو ایسی ان کی تقریریں ہوتی ہیں کہ جیسے کہانی سنا رہے ہیں، بیسیکلی کوئی پروف ہی نہیں ہوتا، اور مینس کی کافی چیزوں میں ڈاؤن گئی ہے حکومت، اور لوگ جو ہے وہ کافی ڈس اپوائنٹڈ ہوئے ہیں اس گورنمنٹ سے۔ آپ کی بات بالکل ایک حد تک بالکل درست ہے، میں بھی آپ کے ساتھ ہوں اس معاملے میں، مگر ایک بات یہ ہے کہ جتنے بھی سیاستدان سے متعلق جب سیاسی لوگ آتے ہیں، میں صاف بات آپ کو بتا دوں رابعہ، میں تو ان کو سیاستدان نہیں کہتا ہوں، میں ان کو کہتا ہوں سیاست باز۔ بالکل یہ لوگ سیاستدان نہیں ہوتے ہیں، جس طرح کے انٹلیکچولی پولیٹیشنز ہوتے ہیں وہ پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں، باشعور۔ ہمارے ملک میں جو سیاستدان ہوتے ہیں وہ تو مورثی ہوتے ہیں یا خاندانی ہوتے ہیں، وہ پڑھے لکھے اتنے کدھر ہوتے ہیں، جس طرح کے یا ہم دیکھیں انگلینڈ میں جو سیاستدان ہوتے ہیں وہ ماشاءاللہ بہت پڑھے لکھے ہوتے ہیں اور بہت باشعور بھی ہوتے ہیں، وہ اگر تھوڑی سی ان پر کوئی ایسا مسئلہ آ جاتا ہے وہ فوراً استعفیٰ دے کے چلے جاتے ہیں، سیٹ خالی کر دیتے ہیں۔ ہمارے وہاں ایسے نہیں ہے، مگر جہاں سیاست اور سیاست والی بات آ جاتی ہے وہ تو وعدہ وعید ان کے ساتھ ہی ہوتا ہے، اور شاید وہ ایسے ہو کہ وہ اگر 5% اپنے وعدہ مکمل کریں تو وہ بہت اچھے لوگ ہوں گے، ورنہ ان میں سے اکثر یہ نہیں ہوتا ہے۔ مگر آپ کی بات صحیح، عمران خان بیچارہ میں کیا کہوں اس کو، عمران خان انہوں نے جس صداقت اور نیت کے ساتھ آئے ہوئے تھے وہ بھی اپنی جگہ پر ہے کہ ادارے بہت کمزور ہیں اور ملک میں کرپشن کی بہت بری حالت ہے، تو اس میں آتے ہی ان کو جب یہ احساس ہوا ہے کہ یہاں جو ہے آوے کا آوائی بگڑا ہوا ہے تو وہ کوشش تو کر رہے ہیں، لیٹس امید کرتے ہیں کہ فار دا گڈ ہوپ انشاءاللہ ہوگا، اچھا ہوگا انشاءاللہ، ہمیں امید رکھنی چاہیے۔ جی بالکل اس چیز پہ ہے، بلکہ میری ایک ابھی بات ذہن میں آ رہی تھی کہ ظاہر سی بات ہے انہوں نے ایک چیز اچھی کی تھی کہ وہ انہوں نے اس طریقے سے ملک کو لوٹا نہیں ہے،
سب سے بڑی بات اور ایک پازیٹیو بات جو کہ میں عمران خان کی بولوں گی کہ انہوں نے خود سے ملک کو کوئی بھی چیز ان کی لوٹی نہیں ہے، بلکہ وہ جہاں پہ تھے انہوں نے اپنی پوری پراپرٹیز کی ڈیٹیلز ہر چیز ان کے سامنے ہے، کوئی کلیئرفیکیشن کی ضرورت نہیں پڑتی. اور جیسے کہ باقیوں کو دیکھیں، ان کے گھروں کو دیکھیں، جاتی عمرہ دیکھ لیں، زرداری صاحب کے گھر دیکھ لیں، دبئی میں دیکھ لیں، تو وہاں پہ تو ایسے لگتا ہے کہ محل ہیں، اور ان محلات کو دیکھ کے لگتا ہے کہ واقعی پاکستان جو ہے بہت ہی امیر ترین ملک ہے. اس طرح کی تو کہیں بھی نہیں نظر آتے ہیں. یہاں پہ ہماری شاید کوئین کا ہی ایک ہے محل، اس کے علاوہ تو کسی کا بھی نہیں ہوتا. تو مینس کہ اس لحاظ سے دیکھیں تو پاکستان واقعی میں لگتا ہے کہ بہت امیر ترین ملک ہے. رابعہ آپ کی بات بالکل اس حوالے محل کی آپ نے بات کی، میں بھی ایک برمحل بات کرنا چاہوں. جی جی وہ یہ ہے کہ ہمارے جتنے بھی وہاں وزراء ہے، خاص طور پر جن ڈپارٹمنٹس ان کو لگائے جاتے ہیں، جو وزارتیں ملی جاتی ہے، جی وہ وزراء ان کی قابلیت اور ہوتی ہیں، ان کو وزارت کوئی اور دی جاتی ہے. مثال کے طور پر اگر کوئی انفارمیشن یا ٹیکنالوجی سے ہیں، اگر آپ اس کے پورٹ فولیو دیکھیں، نہ وہ جو ہے انفارمیشن سے متعلق ان کے پاس ان کو شاید وہ ای میل لکھنا بھی نہیں آتا ان کو، یا ان کے جو ہے پورٹ فولیو میں یہ ہے ہی نہیں کہ ٹیکنالوجی ہوتی کیا ہے، یا وہ ان کو زیادہ وہ نہیں ہوتے. بس ان کو جو ہے ان کے اپنے پرانے سیاسی تجربے کے طور پر وہ سمجھتے ہیں کہ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کو لگانے کے لیے بس وہ ٹھیک ہے ایک سیاسی آدمی لگاؤ اس پر، مگر وہ اس سے نہیں چل سکتا. سیاسی آدمی ہاں، وہ کیونکہ سارے لیڈر وہی ہوتا ہے، اس کو بھی تھوڑی سی سوجھ بوجھ ہونی چاہیے. جی جی ہر شخص کو جہاں بھی لگانا چاہیں اس ڈپارٹمنٹ پر کم از کم اس کی قابلیت اور لیاقت اس طرح ہونی چاہیے کہ وہ اس کو اس کی کچھ اچھی طرح سے اس بارے میں اس کی انفارمیشن دی ہو. جی گلزار میں ایک اور مطلب آپ سے ہی ایک اپڈیٹ لے لیتے ہیں. چلیے وہ گیسٹ بھی آ چکے ہیں ہمارے، ابھی ان کو لے لیتے ہیں کال پہ. ہیلو السلام علیکم. ہیلو ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جعفر رضا صاحب، جی آپ گلزار صاحب ان سے السلام علیکم جعفر رضا صاحب، آپ کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں ایک بار پھر. صبح ہدایت، صبح زندگی، یہ اکثر مجھ سے ایسی ہوتا ہے کیونکہ ہدایت ٹی وی میرے ہمیشہ میرے صبح ذہن ہدایت پر بھی ایک پروگرام ہے ہاں وہ بھی ہے ہمارا. ہمارے پاس. تو آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں صبح زندگی میں ایک بار پھر. آپ کا بہت مہربانی، بہت شکریہ، آپ اپنا قیمتی وقت نکال کر جو ہے ہمیں ٹائم دیتے ہیں، اور ہمیں ہمارے ناظرین و سامعین کو جو ہیں گاہے بگاہے اپنے علمی قابلیت سے ہمیں بھی جو ہے سکھاتے ہیں، ہم بھی سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. لائن پر ہے؟ جی جی وہ لائن اچھا، پر. جی جی تو اس حوالے سے شکریہ آپ کا ایک بار پھر. اور آپ کو آج کے اس پروگرام میں جو ہمارے لیے آپ نے دی ہے، بہت خوبصورت پروگرام ہے، اور امید ہے کہ سامعین و ناظرین بے سے مستفید ہوں گے. اور انشاءاللہ جو ہے آپ کو خوش آمدید کے ساتھ ساتھ آپ مائک آپ کے حوالے ہیں، اور آپ شروع کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو السلام علیکم. آج کی اور رابعہ جی تھی. وعلیکم السلام. آگے جانے سے پہلے آپ لوگوں کو بہت زیادہ شکریہ. نمبر ایک جو ہے مجھے دعوت دینے کا، اور نمبر دو یہ خوبصورت موضوع چننے کا. کیونکہ آج کل جو حالات چل رہے ہیں، اگر آپ سوشل میڈیا پہ دیکھیں، ہر جگہ دیکھ رہے، فیس بک پہ، تو بہت سے ہر کوئی سائنسدان بنا پھر ہے، ہر کوئی ڈاکٹر بنا پھر ہے، مشورے پہ مشورے دے رہے ہیں، لیکن بدقسمتی سے بچوں کے بارے میں کوئی بات نہیں کر رہے کہ یہ کووڈ-19 کے اثرات بچوں کی شخصیت اور ان کی تعلیم پہ کیا اثرات ہو رہے ہیں ان سے، اور ہمیں کرنا کیا چاہیے. تو آپ لوگ مبارکباد سے مستحق ہے کہ آپ لوگوں نے ایسی موضوع چن لی آج کہ اس پہ بات کی جائے. تو آج کا موضوع انشاءاللہ ہم بات کریں گے کہ کووڈ-19 کے اثرات بچوں پہ. تو اثرات سے پہلے بات کرنے سے پہلے تھوڑی سی تمہید باتنا ضروری سمجھوں گا کہ تھوڑا سا بسم اللہ. ایکسپلینیشن دے دے کرو تو ہے کیا. اسکولز میں جو ہوتے ہیں ہمارے جو ٹیچر، وہ اپنی پوری سال کی پلاننگ کر لیتے ہیں اپنے لیے، جی جس کو ایئرلی اوور ویو پلان کہتے ہیں. پھر اس اوور ویو سے لے کے وہ لوگ فیملی پلان اپنے لیے بنا لیتے ہیں. فیملی پلان سے پھر ویکلی پلان، پھر ڈیلی پلان. ڈیلی پلان میں جو ہے ہر لیسن کے لیے ان کے پاس پلاننگ ہوتی ہے. یعنی اگر کوئی بچہ
اگر آدھے روز کے لیے بھی نہ آ جائے کوئی ان کا اپوائنٹمنٹ کوئی بھی مجبوری تو آدھا دن بھی اگر وہ اسکولنگ کا مس کر لیں تو اس دن کے لیسن پلان کو اس دن کے آبجیکٹو کو مس کر لیتے ہیں وہی گیپ آ جاتا ہے تو ٹیچرز کے لیے ایک چیلنج ہے کہ وہ بچہ جب دوسرے دن آ جاتا ہے اسکول تو اس کو کس طرح ہینڈل کرنی ہے کس طرح ٹیکل کرنی ہے اس کو یعنی اس کے ساتھ بیٹھ کے اس کو سپورٹ کر لیتے کوئی اور سپورٹ جو ہے دے دیتے ان کو تاکہ وہ گیپ جو ہے نا وہ بند کر لے لیکن یہ کووڈ 19 کی وجہ سے اگر آپ دیکھ لیں کہ ہمارے اسکولس کے 3 ٹرمز ہوتے ہیں 3 ٹرمز یعنی 1.5 ٹرم اٹینڈ کرنے کے بعد دوسرے بھی اسکول سارے کلوز ہو گئے یعنی خلاصتاً یہ ہے کہ آدھا سال انہوں نے مس کر لیا اسکولنگ کا یہ جو گیپ آیا ابھی ان کے اسکولنگ شخصیت سے ابھی ان کو بھرنا کس طرح ہے مجھے وہ یاد آ رہا ہے کہ سوشل میڈیا پہ بہت سے پیرنٹس ابھی دے رہے کہ بھائی میرے خیال میں والدین بھی تنگ آ گئے بچوں سے کہ سائنسدانوں نے اگر ویکسین بنایا ہے تو کوشش کر لے ورنہ پیرنٹس کو ان 1 منتھ کو بنا لیں گے ویکسین کیونکہ وہ میرے خیال میں بچوں سے تنگ آ گئے کافی تو اب بھی بچوں کی شخصیت پہ ان کے اثرات کہ بچوں کو کس طرح افیکٹ کر رہی ہے کووڈ 19 ان کے 3 جو میجر اسپیکٹس ہے پہلو ہے وہ بہت افیکٹ ہو رہے ہیں نمبر 1 بچوں کے جو انٹلیکچوئل اسپیکٹ ہے یعنی ان کی ذہنی نشوونما اور فکری جو تربیت ہے وہ نہیں ہو رہا ہے دوسرے جو ہے ان کے فزیکل اسپیکٹ جو ان کی جسمانی نشوونما وہ بھی جو اسکولوں میں ہو رہے ہیں ہمارے پی لیسنز وغیرہ وہ نہیں ہو رہا ہے اور سب سے بڑھ کے سوشل ایموشنل ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی ہے یعنی وہ سماجی اور معاشرتی جو ان کے وہ ہے نا جذباتی جو ان کو پرووائڈ کیا جاتا ہے پلیٹ فارم اسکولوں میں یعنی دوستوں کے ساتھ ملو ان کے ساتھ بات کرو وہ ان کے ساتھ بات کرو ابھی کووڈ 19 کو اگر آپ دیکھ لیں تو ٹھیک ہے ہر کسی کے لیے کہہ رہے کہ بچوں پہ اس کا مائلڈ اثر ہے جو 0 to 18 ایئرس اولڈ ہے ان کے بہت سے مائلڈ ان کو افیکٹ نہیں کرتا لیکن میرے خیال میں سب سے زیادہ تو افیکٹ بچوں کو کر رہے ہیں یعنی کووڈ 19 نے جو ہے بچوں کو ان کے دوستوں سے الگ کر دیا ان کے اساتذہ کرام سے دور کر دیا ان کے کھیلوں کے میدانوں کو ان سے چھین لیا تو بھی وہ بچے بیچارے کرے کیا اور والدین کے پاس اتنے ایکسپرٹیز ہے ہی نہیں کہ وہ اس کا کس طرح سپورٹ کرے بچوں کو گھر میں لیکن میری نصیحت یہ ہے کہ اگر والدین ٹھیک ہے ان کے دوستوں کو ان سے تو نہیں ملا سکتا ڈیورنگ دا لاک ڈاؤن لیکن ان کے دوست تو بن سکتے ہیں نا ان کو جو ہے اساتذہ بن کے کیونکہ اساتذہ کرام تو کافی فرینڈ ہیں ان کو اساتذہ کی طرح تو نہیں پڑھا سکتا ہے لیکن ان کی نگرانی تو کر سکتا ہے ٹو میک شیور کہ بچے اپنے کام کمپلیٹ کر لیں اور اسکول کے ساتھ مسلسل رابطے میں رہیں اور اگین وہ جو سوشل ایموشنل ڈیولپمنٹ ہے ان کے ساتھ ہمیشہ بیٹھ کے باتیں کر لیں سیلف ریفلیکشن کا موقع دے دیں ان کو موقع دے دے کہ وہ اپنے جذبات اور احساسات کے جو ہے اظہار کر سکے ان کے ساتھ بیٹھ کے کام کرے ٹھیک ہے تو یہ اثرات بچوں پہ کووڈ 19 کے تو ابھی اگر آپ کی کوئی سوال ہے تو میں آگے جاتا ہوں پھر اس چیز کے مطابق جی جی رابعہ جی جیسے کہ آپ نے بات کی کہ بچوں کے افیکٹس جو ہو رہے ہیں آپ کو پتہ ہے کہ اس ٹائم پہ جو لوگ افراتفری کا دور ہے پینک ہوئے ہوئے تھے لوگ اور اس میں ظاہر سی بات ہے کہ بچے جو ہیں وہ سب سے زیادہ سینسٹیو ہوتے ہیں تو ان کو ہم کس طرح کنٹرول کر سکتے تھے اس چیز سے کہ ان کا ڈر کم کریں کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ہم لوگ ابھی باہر سوشل لائف تو ہو رہی ہے آہستہ آہستہ سلولی لیکن اس میں بچے جو ہیں وہ زیادہ افیکٹ ہو رہے ہیں اس کا بتائیے گا کہ پلیز کو گائیڈ کر یہ کوپنگ میکینزم کے طور پر اگر آپ کچھ بتا دیں خبریں دیکھنا بند کر نہیں میرا یہ ہے کہ بچے جو ہے ابھی ٹھیک ہے والدین پہ بہت اثرات ہو رہے ہیں کیونکہ ابھی بہت زیادہ پریشر اور دباؤ بھی ہے والدین کے اوپر بعض بیچارے والدین جاب ان کے چلے گئے ان کو بھی بہت سے مسائل کا سامنا ہے ان کو کوئی سودا وغیرہ نہیں مل رہا اور بہت سے مسائل ہے ہمیشہ جو وہ لوگ لگے ہوئے 24/7 ٹی وی پہ دیکھ رہے
کہ بھائی کیا ہو رہے, اتنے لوگ ہلاک ہو گئے, اتنے لوگ پھر شکار ہو گئے, یہ ہو رہے وہ ہو رہے, ان کو پتہ بھی نہیں کہ پیچھے بچے بیچارے بیٹھے ہوئے ہیں. اگر ہم لوگ اڈلٹ ہو کے کوپ نہیں کر سکتے, پیچھے بچے بیچارے کس طرح کوپ کر سکتے ہیں ان خبروں کو دیکھ کے. تو ان کا یہ ہے کہ کم سے کم ان کے ساتھ سب سے بہترین حل یہ ہے کہ رابعہ امیر بچوں کے لیے ٹائم ٹیبل بنا دے پیرنٹ, بالکل ان کے ٹائم ٹیبل میں یہ کہ وقت پہ سونا اور وقت پہ جاگنا, ریگولر میلز ان کو دینا, یعنی ہیلتھی میلز, یہ نہیں کہ دن جو ہے سویٹ اور آئس کریم, یہ ان کے لیے پڑھنے کا وقت اور ریگولر بریکس دینا ہے ان کو, بچوں کے ساتھ بیٹھ کے باتیں کرنا ہے, بچوں کو ڈانٹنا بہت زیادہ نہیں ہے, کیونکہ اس وقت آج جس طرح آپ نے کہا کہ وہ بہت حساس ہو چکے ہیں, سینسیٹیو ہو چکے ہیں, ان کے ساتھ دوستوں کی طرح بات کرنا ہے. یس یہاں پہ میں یہ کہتا چلو کہ بچے they need to know their rights as well as their responsibilities. یہ نہیں کہ بچوں کو کھلی چھٹی دے دیں. جی جی بعض ڈاکٹر ہمارے صاحب آپ نے پیرنٹس جیسے وہ والے سوری آپ کی بات کاٹ رہی ہوں. جی جی آپ نے جیسے ٹائم ٹیبل کی بات کی ہے, اور آپ کہیں بتائیں گے کہ بچوں کو کتنا ٹائم چاہیے اسٹڈیز کے لیے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ گھروں میں تو بچے وہ تو سنتے نہیں ہیں بہت زیادہ, وہ تو بھاگیں گے, نخرے ہوتے ہیں ان کے, اسپوائلڈ بھی ہوتے ہیں نانا نانی دادا دادی کے, تو اس میں تو ہمارے لیے بہت ڈیفیکلٹیز ہیں. تو آپ پلیز تھوڑا سا اس پہ روشنی ڈالیے کہ کتنا بچے کے لیے ٹائم ضروری ہے کہ وہ اپنی اسٹڈیز کو دے. وہ میرے خیال میں حضرت علی علیہ السلام کا قول ہے کہ کسی کو چینج کرنا بہت ہی مشکل کام ہے, اس سے بہتر ہے کہ اپنے آپ کو چینج کرے بندہ, اپنا اپروچ چینج کرے. لیکن بچوں کے ساتھ ہم کرتے کیا ہے کہ بچے بیچارے جو شور مچاتے ہیں تو ان کو تھوڑا سا چاکلیٹ تھما دیتے ہیں کہ بھائی یہ لو اور اس کے بعد تنگ جو بہت زیادہ کرتے تو ان کو کمپیوٹر لیپ ٹاپ تھما دیتے کہ یہ کم از کم تو 2 گھنٹے چپ تو رہے. تو یہ نہیں کرنا چاہیے ان کے ساتھ. تو یہ کہ میں ٹائم کہوں ٹیبل گی سے مراد گیم ایکسپرٹ ہو گئے. بالکل بالکل یہی ہوگا نا. تو وہ اسکرین ٹائم کا خیال رکھنا چاہیے. تو بچوں پہ آپ نے ٹائم ٹیبل کی بات کی, وہ ہر بچے پہ اور ہر ایج پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. جی ہاں یعنی چھوٹے بچے بہت زیادہ دیر کنسنٹریٹ نہیں کر سکتا ہے, ان کو اگر گھنٹہ بھی آپ لگا لیں وتھ ریگولر بریکس, چھوٹے بچے ہیں. پھر تھوڑے سے پرائمری اسکول ایج کے بچے ان کو لے کے 1 گھنٹے سے لے کے تقریباً 3 گھنٹے تک اگر روزانہ پڑھ لے وہ تو بہت اچھی بات ہے. لیکن وہ پڑھائی بھی اس طرح ریگولر بریک کے ساتھ, صبح آپ نے تھوڑی سی میتھس کر لی تو ویب سائٹس ہیں, جس طرح میں نے کہا کہ والدین بیچارے پڑھا تو نہیں سکتے ٹیچروں کی طرح, لیکن اب اگر ابھی برٹش BBC بائٹ سائز پہ جائیں تو وہ بالکل ٹیچروں کی طرح ماڈلنگ کر لیتے, جو سوالات ہیں ان کو سمجھا دیتے اچھی طرح, اور روزانہ ان کے ڈیلی لیسنس ہیں آن لائن, تو وہاں پہ وہ لوگ سمجھا دیتے بچوں کو. بس آپ نگرانی کر لیں, میک شور کر لیں کہ وہ بیٹھ جائیں پڑھ لیں. اگر وہ نہیں پڑھے تو ان کو دھمکی دے دے کہ بھائی اسکول لے کے جانا, کیونکہ ابھی اسکول کھل گئے اور ٹیچر بھی لے لیں گے بچے. بڑے جو سیکنڈری اسکول کے بچے تو اگر وہ 2 سے لے کے کوئی 4-5 گھنٹے اگر پڑھ لے روزانہ تو بہت زیادہ ہی ہے, وہ بچے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. میرا ایک سوال ہے اس حوالے سے کہ اسی کی کنٹینویشن میں کہ جی بچوں کی جو ذہنی نشو و نما ہے, انٹلیکچوئل نشو و نما. جی جی بھی آپ سوال بول دیں, جواب ہم اس کا بریک کے بعد لیں گے. اچھا جی, سوال تو میرے خیال میں اگر بریک کا وقت ہوئے تو بریک لے لیتے نہیں ہیں. نہیں آپ سوال کر لیں, اچھا پھر اس کے بعد وہ بریک ٹھیک کے ہے, ابھی بعد. ٹائم ہے اس کا جی جی مطلب ہے. ٹھیک ہے جی. ذہنی نشو و نما کے ساتھ ساتھ کووڈ-19 میں سب سے بڑا مسئلہ بچوں کی جو ہے وہ جسمانی نشو و نما کی بات ہے. اس پر بھی اپنے ذہن میں میرا سوال صرف اسی سے ہے کہ بچوں کی جو ہے وہ ایکسرسائز, فزیکل ایکٹیویٹیز یا فزیکل فٹنس کے حوالے سے جو بچوں کے حد تک ہو, گھر کیونکہ گھر بھی یہاں بہت چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں اور فیملی بھی کچھ زیادہ ہوتے ہیں اور بچے بھی کبھی زیادہ ہوتے ہیں, جی ان جی کے لیے اس پر بریک کے بعد ہمیں جو ہے آپ اس پر بھی ایک تھوڑی سی روشنی ڈالیں. جی جی. تو ابھی ہوتا ہے ٹائم بریک کا, ہم بریک کے بعد واپس آتے ہیں, تو تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت. تو ہم واپس آتے ہیں, اسٹے ود اس.
زندگی کا پروگرام سیٹرڈے کو ہوتا ہے، اس میں حاجی گلزاری صاحب ربیع امیر آپ کی خدمت میں دوبارہ سے حاضر ہیں. ناظرین، ہمارا آج کا ٹاپک کووڈ 19 اور بچے تھا. اس میں ہمارے ساتھ ہمارے گیسٹ لندن سے جنہوں نے جوائن کیا ہے جعفر رضا صاحب ماہر تعلیم تھے، اور ان سے ہمارے کوشچنز آنسرز چل رہے تھے. تو جی ہم گلزاری صاحب کے کوشچن کی طرف دوبارہ چلتے ہیں جس کا کہ جعفر رضا صاحب ناظرین دوبارہ بریک کے بعد آپ خوش آمدید کہتے ہیں، اور جعفر رضا صاحب لائن پر ہے اس وقت ہمارے ساتھ. تو سوال ہمارا یہ تھا کہ یہ بچوں کی جو جسمانی نشو و نما کے حوالے سے وہ اس پروگرام کے دوسرے حصے سے ہم شروع کریں گے. جی جعفر رضا صاحب آپ کو دوبارہ خوش آمدید، اور اس بارے میں سوال پر آپ ہمیں بتا دیں. حاجی صاحب بہت خوبصورت سوال جو آپ نے آئیڈینٹیفائی کیے، لیکن ہم لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ پڑھنے کے ساتھ ساتھ اکیڈمک اچیومنٹ کے ساتھ ساتھ دو چیزیں جو مینٹل ہیلتھ اور فزیکل ہیلتھ ہے بچوں کا بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے. جس طرح میں نے کہا کہ وہ ریگولر ایکسرسائز نہیں کر رہے، اور جو ذہنی نشو و نما ہے ان کو ایموشنل انٹیلیجنس اس کو اس ایریے اور اس پہلو کو بہت زیادہ سپورٹ کرنا ہے. گھر میں کس طرح کرنا ہے، ہم لوگ چھوٹے چھوٹے گھروں میں رہ رہے ہیں یہاں پہ، تو یہ کہ بعض ایسی ایکسرسائز ہے کہ بچے گھر کے اندر بھی کر سکتے ہیں. ایک آن لائن پہ جو وکس کے نام سے روزانہ وہ ایکسرسائز چل رہا ہے نا، اگر بچے وہ بھی جوائن کر سکتے ہیں. اگر یوٹیوب پہ آپ جو وکس پہ جائے تو وہ آپ کو گائیڈنس بالکل وہ ماڈلنگ کر لیتے ہیں، بچے جوائن کر سکتے ہیں. لیکن پھر بھی چھوٹی چھوٹی جو ایکسرسائز ہے، یعنی سیٹس آف 30 اسٹار جمپس کمرے کے اندر کر دے، پھر اس کے بعد رک جائے آن دا اسپاٹ جاگنگ، پھر رک جائے تھوڑا سا بریک، پھر دوبارہ کوئی پش اپ 5 ٹائم. تھوڑے سے بڑے جو بچے ہیں نا، یا جو ہے وہی اپ اینڈ ڈاؤن اسکواٹس وغیرہ کر لے نا. پھر اسی طرح تھوڑا سا اسکیپنگ اگر گارڈن کے آپ کے پاس ہے تھوڑا سا کر لے. بچوں کے ساتھ تھروئنگ اینڈ کیچنگ ود ان دا ہاؤس کر لے. اس سے جو ہے آپ کی ریلیشن شپ بھی بچوں کے ساتھ ڈیولپ ہوگا، ان کی ذہنی نشو و نما بھی ہوگی کہ یہ تو میرے دوست ہے یار، کوئی بات نہیں ہے اگر مجھے میرے دوست نہیں مل رہے، میرے والدین میرے ساتھ کر رہے ہیں، بھائی بہن کر رہے. تھوڑی سی ایکسرسائز ود بریکس اگر کر لے، وہی پھر آپ بات آ جاتی ہے کہ رابعہ میر نے پوچھا تھا ٹائم ٹیبل کے بارے میں، کہ ٹائم ٹیبل میں فکس ہونا چاہیے. اس وقت آپ نے جسمانی تربیت کرنی ہے، اس وقت جو ہے مینٹل جو ہیلتھ نشو و نما فیملی کے ساتھ بیٹھ جائیں، ہر کوئی ان کو انوالو کر دے کچن میں، چپاتیاں وغیرہ ان سے تھوڑی سی بنوا لے، وہ پیٹے وغیرہ بنوائے، کیونکہ ان کی فائن موٹر اسکلز وہ نہیں ہو رہی آج کل گھروں میں. وہ لوگ جب دوبارہ اسکول آئیں گے، کیونکہ ہمارے بچے بھی 2-3 مہینوں کے بعد آ رہے ہیں، وہ لکھنے میں ان کو دشواری ہو رہی بہت زیادہ، کیونکہ ان کے فائن موٹر اسکلز کے وہ ایکسرسائز نہیں ہو رہے ہیں نا. جب جسمانی اس کی بات کر رہے ہیں آپ، ایک فائن موٹر اسکل جو چھوٹے چھوٹے جوڑ دیں نا، ایک لارج موٹر اسکل شولڈر وغیرہ بڑے بڑے جو وہ ہے نا، دونوں کا ایک چپاتی وغیرہ بنانا، کچن میں تھوڑا سا ہیلپ کرنا، بیکنگ وغیرہ، ان کی فائن موٹر اسکلز کی نشو و نما ہو جاتی ہے. جی آواز نہیں آ رہی ٹائم ٹیبل. جی جی ابھی ٹھیک ہے، آ رہے جی جیسے کہ آپ نے بات کی ذہنی، اور جیسا کہ ٹائم ٹیبل کی ہم بات کر رہے تھے بیسکلی، تو میرا ایک کوشچن ہے کہ جیسا کہ کچھ پیرنٹس ہیں وہ تھوڑے سے کیئرلیس بھی ہیں، اور اگر وہ بچہ کو بالکل پڑھا نہیں رہے ہیں تو اس کا کیا افیکٹ ہوگا، اور اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائیے تاکہ جو ہمارے ناظرین ہیں جو نہیں، ان میں سے بھی کوئی اگر نہیں پڑھا رہا تو وہ آپ اس پہ ذرا ہائی لائٹ کیجیے گا کہ کیا افیکٹس ہوں گے اس کے بعد اسکول جانے میں. تو میں نے وہی پہلے جو شروع میں کہا تھا کہ اگر ایک بچہ آدھا دن بھی نہ آ جائے، اسکولنگ مس کر لیں، تو بہت زیادہ گیپ آ جاتے ہیں ان کی پڑھائی میں. تو ٹیچرز کے لیے اس گیپ کو بھرنا بہت ہی مشکل کام ہے. اگلے دن وہ بیچارہ ٹیچر کسی نہ کسی طریقے سے اس بچے کے ساتھ ٹائم وہ کر کے لگا لے، کیونکہ جو پلاننگ ہم لوگ کر لیتے ہیں کہ پہلے سب سے اگر انگلش کی بات کر لے، ورڈ لیول سے اسٹارٹ کر لیتے ہیں ہم لوگ، دوسرے دن پھر سینٹینس لیول، پھر ٹیکسٹ لیول پہ. اگر کوئی بچہ ورڈ لیول لیسن مس کر لے تو سینٹینس لیول کام نہیں کر سکتے وہ. تو اگر آپ امیجن کر لیں اگر 3 مہینے وہ لوگ اسکول نہ جائیں اور گھر میں بھی ان کو سپورٹ نہ ملے، جو خلا ان کی تعلیمی اس میں معیار میں یا شخصیت میں آ جاتے تو ان کو پر کرنا پوری زندگی پھر اگر آپ صرف کر لیں تو پھر دوبارہ وہ پر نہیں ہو سکتا. اسی لیے یہ بہت ضروری ہے کہ والدین اگر وہ نہیں کر سکتے، آپ نے میرے خیال میں پہلے ویب سائٹ کی بھی بات کی تھی نا، کہ وہ والدین کی نگرانی کر لے. اگر وہ نہیں ہو سکتے ان کو کوئی، تو ٹیچروں کو اسکولز کو فون کر لے، اسکول سارے کھلے ہیں،
ان سے مشورہ لے لیں, ان سے کہے کہ ٹیچر بات کر لے ڈائریکٹلی بچوں کے ساتھ اگر وہ نہیں سن رہے ہیں. تو وہ فون بھی کر رہے ہیں آج کل, ٹیچر جو ہے بچوں کو فون کر رہے ہیں on a regular basis. کر رہے ہیں. اور دوسری چیز ویب سائٹ پہ جب ہم نے بات کی ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ ان کے پاس گھر میں ٹیکنالوجی نہیں ہے. کچھ لوگوں کے پاس افورڈ نہیں کرتے ہیں کہ وہ اپنے بچوں کو آئی پیڈ یوز کروا دیں یا کچھ بھی. تو اس کے لیے گورنمنٹ نے یا اسکولز نے کیا مطلب کیا ہے, کیا کوئی پیپر ورک وہ دے رہے ہیں بچوں کو, یا کیا مطلب اس میں کر سکتے ہیں. سب سے پہلے جو لاک ڈاؤن سے پہلے جو ہم نے میٹنگ جو کی تھی سارے اسکولس تقریباً ان میں جو انہوں نے یہی ڈسکشن کی تھی, جو اربن ایریاز ہیں یہاں پہ بہت کم لوگوں کو ایکسیس ہے انٹرنیٹ کے لیے, وہ ایکسیس کر سکتے ہیں, یا بعض پیرنٹس they don't know how to do it, اور بعض گھروں میں تو انٹرنیٹ ہے ہی نہیں, وہ بچے بیچارے کرے کیا. تو وہ لوگ آن لائن سپورٹ دے رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ بعض جو ہے اسکول کے ویب سائٹ کو اگر وہ لوگ دیکھیں تو وہ صرف سجیشن دیتے ہیں کہ یہ کام آپ کر لیں, پورا ٹائم ٹیبل یہ کر سکتے ہیں بچوں کا, آپ تھوڑا سا بیکنگ کر لیں, بچوں کو یہ بتائے کہ یہ کر لیں. اگر وہ بھی نہیں کر سکتے تو اسکول کو فون کرے, اسکول کے پاس ہے ہارڈ کاپیز ہوتی ہے, وہ ایکٹیویٹیز فیکٹس ہوتی ہے, ان سے کہے کہ بھائی ہمارا یہ مسئلہ ہے, ہمیں فیکٹس دے دیں پلیز, جی جی یا وہ اب آپ کے گھر پہ پوسٹ کریں گے یا پھر وہاں اسکول سے جا کے کلیکٹ کر لیں. صحیح. یہاں پہ میری سوری ایک اور چیز ہے کہ میں نے کچھ بکس دیکھی ہیں کہ آپ نے بولا کہ ہینڈ رائٹنگ بچوں کی خراب ہوگی, اس حوالے سے میں نے خود بھی کچھ بکس خریدی ہیں. تو آپ کیا پریفر کریں گے کہ بچے اگر آن لائن نہیں جا رہے ہیں, ویب سائٹ نہیں یوز کر رہے ہیں, تو وہ ان بکس کو پریفر کر لیں؟ ہینڈ رائٹنگ کی اگر آپ بات کر لیں, ہینڈ رائٹنگ کی اتنی زیادہ اہمیت ویسے نہیں ہے تعلیمی میدان میں, اب تو کمپیوٹر آپ جی جی ٹائپ کر لیتے ہیں. ہینڈ رائٹنگ جو کر لیتے بچوں کی فزیکل فزیکل ڈیولپمنٹ, یعنی ان کی فائن موٹر اسکلس کی نشوونما ہوتی ہے, ٹھیک ہے. اس سے زیادہ وہ ہے کہ بچے گھر میں اسی طرح میں نے بتایا کہ ان کو چپاتیاں بنانے کے لیے کہیں, تھوڑا سا وہ کینچی کے ساتھ کاغذ وغیرہ کاٹنا, کچھ بنانا, اس سے ان کی ایکسرسائز ہو جاتی ہے نا, یا صحیح کوئی ان کے بچوں کے لیے وہ چھوٹی سی وائٹ بورڈ اس پہ پریکٹس کر لے. صحیح. نہیں جعفر صاحب, میرا ایک پوائنٹ جس پہ میں زور دینا چاہ رہی ہوں وہ یہ ہے کہ آن لائن کی بجائے اگر بچے جو یہاں پہ آپ کو ڈفرینٹ بکس ملتی ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ ڈفرینٹ ایئرس کے حساب سے مل جاتی ہیں, امیزونس پہ ہیں, ڈفرینٹ اور ویب سائٹس ہیں, تو اگر وہ چیز بچے یوز کریں تو اس میں کوئی افیکٹ تو نہیں ہے نا کہ وہ اگر ویب سائٹ پہ نہ جائیں اور ان بکس کو یوز کر لیں؟ نہیں بالکل ٹھیک ہے. ہم لوگ زیادہ تر جو یوز کرتے ہیں سی ٹی پی بکس جو ہے نا, بہت ہی زبردست بکس ہے وہ, سب سے وہ ہم لوگ بھی وہی یوز کر رہے ہیں اسکول میں زیادہ تر. تو ان کے بکس بہت اچھے, بالکل گائیڈ وغیرہ, خود ہی سیلف ٹیوٹوریل وغیرہ کو سکھا بھی لیتے ہیں, اس کے بعد ایکسرسائز دے دیتے بچوں کو. اور اگر گھر میں ایکسرسائز بکس وغیرہ, آج کل دکان بھی بند ہے بہت زیادہ, اسٹیشنری شاید بند ہے, ابھی تو کھل گئے. اگر آپ کو کلر یا کچھ چاہیے پینٹ وغیرہ, اسکول سے رابطہ کر لیں, اسکول پرووائڈ کر لیتے ہیں, کیونکہ بچوں کو ایون ایکسرسائز بکس بھی دے دیتا ہے اور ریڈنگ صحیح. بکس بھی دے دیتا ہے اسکول. دیٹس گڈ, بہت اچھا. جی جعفر رضا صاحب, ان 3 موضوعات پر جو آپ نے ماشاءاللہ بہت خوبصورت باتیں کی اور بہت ضروری باتیں ہیں واقعا. اس کے علاوہ میرا ایک سوال اس طرح سے بنتا ہے کہ نفسیاتی طور پر بچوں پر کووڈ-19 کے جو اثرات ہیں وہ تو اپنی جگہ پر بالکل ہے. خاص طور پر میں اپنے تجربے سے کہوں گا کہ ہمارے فیملی میں ایسے ہے کہ جب بھی کوئی مسئلہ ہو تو بچوں کو کہ چلو باہر چلتے, کہتے ہیں نہیں کووڈ-19 یا کورونا وائرس ہے. بچے ایسے ہی کہتے ہیں کورونا وائرس ہے, میں باہر نہیں جاؤں گی یا نہیں جاؤں گا, ہاتھ دھو کر آ جائیں. یعنی بچوں کے ذہن میں ہے, کیونکہ وہ سارے جو ٹی وی اور اس طرح کے جو اس طرح کی تبلیغات ہوئی ہیں لوگوں بچوں کے ذہن پر ہے. کیا یہ آپ کے خیال میں پہلے سوال کا پہلا حصہ تو یہ, کیا بچوں کے ذہن پر یہ ایک قسم کا خوف نہیں ہے؟ دوسری بات, اس خوف کو ہم کس طرح کم کر سکتے ہیں؟ اس میں ابھی گلزار صاحب خوبصورت سوال, اس میں ایموشنل کوچنگ آ جاتے ہیں بچوں کی جو ہے نا تربیت. اچھا. اس میں کرنا کیا ہے کہ اکثر ہم پیرنٹس کیا کرتے ہیں کہ بچے جب کہتے ہیں کہ میں ڈر گیا ہوں تو کہتا ہے نہیں کوئی ڈر کی بات نہیں ہے, نہ ڈرو, یہ وہ نا, تو پہلے ہی وہ ہمیں اس کو جو ہے اور مزید خراب کر دیتے ہیں بچوں کو. یو ہیو ٹو ریکگنائز, یو ہیو ٹو ایکنالج their feelings, ان کو بولنے دیں کہ بھائی وہ لوگ کس چیز سے ڈرے ہوئے ہیں, پھر اس کو ریکگنائز کر لے کہ ہاں بھائی آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, اس میں یہ چیزیں ہیں, لیکن ان کو
डराने धमकाने की बजाय उनको इन्फॉर्म कर दे, उनको इंफॉर्मेशन देते हैं, उनको इक्विप कर दे, उनके साथ बैठ जाए, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, ये चीजें है, डिनाई कोई भी नहीं कर रही ये चीजें, ये हकीकत है, लेकिन उनके साथ बातचीत बैठ कर उनको थोड़े से हल दे दे। इसका हल अभी क्या है कि हम बैठ कर रो लें, बाहर बिल्कुल जाए ही नहीं, स्कूल ना जाए, तो क्या करे, उनसे सवालात पूछे, थोड़ा सा उनको इन्वॉल्व कर दे अपने डिस्कशन में, वो बच्चों के पास बहुत अच्छे अच्छे हल होता है। और जाफर साहब, क्या जब बच्चे जो है अपने दोस्तों से 2-3 महीने बिल्कुल अलग हो गए हैं, बिछड़ गए हैं, तो क्या इसमें हमारे जो है एज ए पेरेंट्स हमारी ये जिम्मेदारी नहीं बनती कि हम उन बच्चों के जो उनके क्लास में जो उनके साथ उनकी दोस्तियाँ थी या जिनके वालिदैन के पास उन दोस्तों के नंबर हैं या उनसे किसी तरीके से मुनासिब उस तरह राबिता हो ताकि वो टेलीफोन के ज़रिए बच्चों के साथ बात करवाएं, बच्चों को उनके दोस्तों के साथ, इससे खौफ और उसमें जो है इस तरह के उनकी जो है कुछ ये कमी वाक़ई नहीं होगी? बिल्कुल सही कहा आपने, अभी हमारे स्कूल में बच्चे आहिस्ता आहिस्ता आ रहे हैं, तो मैंने खुद अपनी आंखों से देखा कि वो बच्चे बेचारे कितने सहमे हुए, डरे हुए हैं, उनकी आप जिस्मानी साख्त अगर देख लेते सारे फूले हुए हैं, जो वेट गेन ये किया है उन्होंने, अच्छा। तो पहले दिन बिल्कुल नर्वस कि करे क्या, इस वजह से स्कूलों में असातिज़ा कराम उन पे प्रेशर नहीं डाल रहा है बिल्कुल, कोई दे आर नॉट रेजिंग देयर वॉइस, गुस्सा नहीं हो रहा है बच्चों को, दैट टू इंश्योर दैट स्मूथ ट्रांजिशन, तो बेचारे वापस आ जाए। बस अभी वालिदैन भी खासकर ये फिक्रमंद है कि बच्चों के साथ सख्ती नहीं करना है। Yes, वाकई पहले की तरफ जाता था, they need to know their rights but their responsibilities as well. बाउंड्रीज होना चाहिए, लेकिन बच्चों को डांटना बहुत ज्यादा नहीं, क्योंकि वो लोग बेचारे बहुत ज्यादा फ्रेजाइल है इस वक्त मेंटली, और आपने कहा कि उनको मौके फराहम करना, क्योंकि अभी बहुत से बच्चे मदारिस और मसाजिद जाते थे, अभी वो भी बंद हो गए सारे, तो उसका इलाज ये हो सकता है कि भाई वही दुआ अपनी वेंसडे को दुआए तवस्सुल या फ्राइडे को दुआए कुमैल पढ़ ले, जूम मीटिंग के थ्रू उन दोस्तों के साथ लिंक कर ले, हाँ, टेक्नोलॉजी की तो वजह से। फ्राइडे को वेंसडे को सबको बुला ले जूम पे, या कोई और यही यूज कर ले, कोई और, आजकल तो बहुत ज्यादा स्काइप पे, जूम है, व्हाट्सएप है, जो भी है ना, उनको जी जी प्लेटफॉर्म मुहैया कर ले कि वो अपने दोस्तों के साथ दुआ भी पढ़ ले, बातें भी करे, तो ये हो सकता है। जी। यहाँ पे आपने बात की भी जूम टीवी की, तो मैंने हमने कुछ ऑब्जर्व किया कि डिफरेंट कंट्रीज़ में जी स्कूल्स ने जूम टीवी को यूज़ किया और क्लासेस जो हैं टीचर्स की वो जूम टीवी के थ्रू हो रही थी। उसमें ये एक चीज़ हुई है कि बच्चों ने जी थोड़ा सा उन पर स्ट्रिक्टनेस थी, टीचर का खौफ भी था कि टीचर को अब मैंने, क्योंकि वो जो पेरेंट्स की बात नहीं सुनेंगे, एटलीस्ट उन्हें पता है कि टीचर आ रही है, तो वो थोड़ा सा जी एक्टिव हो जाते हैं। तो ये जी इंग्लैंड में क्यों नहीं यूज़ की गई टेक्नोलॉजी स्कूल्स के थ्रू? इंग्लैंड में जो ये है कि राबिया, हर कोई अपने तरीके से सपोर्ट कर रहे हैं कि हर स्कूल का, हर एरिया का नीड्स, उनके इश्यूज डिफरेंट है सारे। अभी जिस तरह आपने कहा कि बहुत से पेरेंट्स को जो है वो एक्सेस ही नहीं है कंप्यूटर के, इंटरनेट के, बहुत से पेरेंट्स को दे डोंट नो हाउ टू कनेक्ट, तो वो अपने वालिदैन और बच्चों को देख के उसी मुताबिक, उसी के साथ ही वो लोग अपना कर रहे हैं। अभी मेरी 2 बेटियाँ हैं माशाल्लाह, एक जो है लाइव क्लासेस हो रही है उनकी, दूसरी की दूसरी तरीके से दे रहे वो लोग काम जी वगैरह। जी हर एक का यहाँ पे डिफरेंट, और इंग्लैंड की अच्छी बात ये है कि यहाँ पे फ्रीडम दे देता है, इट्स नॉट वन साइज फिट्स ऑल, भाई सब कोई जग का शेप दे दे, जो भी आपकी ज़रूरत है, जो भी आप करना चाहें, जो भी नीड है आपके बच्चों के, आपके वालिदैन, उसी के मुताबिक आप काम कर लें। सही। यूज़ कर रहे हैं बहुत से लोग गूगल क्लासरूम और वो कर रहे हैं, लेकिन हर किसी का डिफरेंट है। दैट्स गुड। लेकिन फिर भी यहाँ पे हम देखते हैं कि बच्चों को, पेरेंट्स के लिए थोड़ी सी डिफ़िकल्टीज़ हैं। जो पेरेंट्स जो कि पढ़े लिखे नहीं हैं, पाकिस्तान से आए हैं, डिफरेंट कंट्रीज़ के हैं, उनके लिए काफ़ी डिफ़िकल्टीज़ हैं, उनको शायद खुद भी पढ़ना ना हो रहा हो, तो वो बच्चों को किस तरह हैंडल करेंगे? इस वे में अगर तो गवर्नमेंट को चाहिए था कि पेपर वर्क भी दे देते, क्योंकि मेरी एक प्रोग्राम में ये हुई थी डिस्कशन एक काउंसलर के साथ भी कि गवर्नमेंट ने पेपर वर्क क्यों नहीं दिया, ताकि लोग, पेरेंट्स तो एटलीस्ट जा सकते थे स्कूल्स में से, वो कलेक्ट करते ताकि वो बच्चों को घर पढ़ा लेते। आप क्या समझते जिस हैं इस तरह पे? मैंने इस क्वेश्चन के भी जिस जाने की तरफ पहले मैं चाहूँगी कि एक हमारे साथ कॉल भी है, उसको भी लेते हैं, तो आप भी शायद कोई क्वेश्चन हो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम बहन, आपको, आप दोनों भाइयों को बहुत बहुत सलाम। वालेकुम अहमद अस्सलाम। बोल रहा हूँ जर्मनी वालेकुम से। अस्सलाम।
کی باتیں کافی اچھی اور یہ، لیکن میرا ایک طرف توجہ جا رہی ہے کہ 156 ڈیتھ ریٹ تھا کل کا انگلینڈ کا، لندن میں جو برطانیہ کا، تو اس کی کمی نہ آنے کی وجہ کیا ہے؟ بے احتیاطی، کیا ڈسٹینشن نہ رکھنا، ماسک کا استعمال، یا جو اویئرنیس جو بڑے لوگوں میں ہونی چاہیے وہ دوسروں کو سمجھانے کا جو طریقہ، جبکہ گورنمنٹ بھی بتا کر تھک گئی ہے، ڈاکٹر بھی بتا رہے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ جرمنی میں مجھے 38 سال ہو گئے رہتے ہوئے، تو یہاں پہ انہوں نے جب آیا تو انہوں نے کیئر کی، تو یہاں پہ ابھی کل کی ڈیتھ ریٹ 2 بندے تھے صرف، تو انہوں نے سختی کی ہے اور عمل پیرا اس کے اوپر عمل کیا ہے، جیسے انہوں نے بتایا کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ کا قول ہے کہ اگر کوئی نہیں مانتا تو وہ چینج نہیں ہوتا، اپنے آپ کو چینج کر لو. تو یہ چیزیں، بلکہ دوسرا کسی کو برا کہنے سے پہلے اندر اپنے جاتی مارنی چاہیے، جھانکنا چاہیے. اگر بچوں کو تربیت، والدین بچوں پر زیادہ فوکس انہوں نے کیا ہے، تو اگر میں خود گڑ کھاتا ہوں تو میں کہوں گا بچے کو بھی، یا سگریٹ پیتا ہوں تو میں کہوں یہ نقصان دہ ہے، تو وہ بچہ کیسے مانے گا؟ جب تک میں نہ چھوڑوں یا میں اس کے سامنے نہ کبھی پیوں تو پھر وہ یقین کرے گا واقعی. میں ایک چھوٹا سا واقعہ کوٹ کر جاتا ہوں جاتے جاتے. یہ جو سال کا شروع ہوتا ہے اس وقت بچوں کی کتابیں کاپیاں لگتی ہیں سستی، 3 4 کی پیکنگ، تو میرے 4 بچے میں اکٹھی لے لیتا تھا وہ پیکنگیں، اور لفافے کے اندر بڑا لفافہ اس میں ڈالی ہوئی تھی، تو اس میں پرچی بھی جو لیتے نا جہاں سے پیسے پے کرتے ہیں وہ بھی اسی کے اندر تھی. تو میرے 4 بچے، چاروں کو میں نے دے دیا ڈرائنگ کا، وہ جو ہوتا ہے ڈرائنگ کرنے والا بڑا مال بلاک کہتے ہیں اس کو، تو وہ چلے گئے. ایک بچے کا گم ہو گیا، تو 21 بچے پڑھتے تھے اس کلاس میں، تو میرا بچہ رو رہا تھا ماں کے پاس، تو وہ کہہ رہا تھا کہ وہ میرا گم ہو گیا، پاپا کو نہ بتانا. تو مجھے پتا تھا وہ، میں اگلے دن میں نے کہا ٹھیک ہے، میری ڈیوٹی 2 بجے شروع ہوتی ہے، میں سیکورٹی میں کام کرتا امریکن آرمی میں. میں اگلے دن 2 بجے سے پہلے 9-10 بجے میں جب بچہ اسکول چلے گیا، میں لفافہ پورا لے گیا اور وہ میں ٹیبل پہ جا کر ٹیچر کے پاس میں پوچھا، تو وہ 21 بچے اٹھ کر شور کرنا شروع ہو گئے کہ چور چور چور، لوگن یہ جھوٹ بول رہا ہے بچہ. تو وہ جب میں نے ٹیچر کو بتایا کہ یہ لفافہ کھولے، اس نے سارا کھولا، وہ باقی کاپیاں کتابیں جو تھیں وہ اندر موجود تھیں، اور وہ پرچی بھی اندر تھی کہ کتنے پینے لیے تھے. میں نے کہا میرے 3 بچوں کے پاس چیک کر لو، وہ ہیں، اور یہ چوتھا اس کا گم ہے، باقی یہ ہے، یہ پرچی کے اوپر پیسے بھی. وہ شرمندہ ہوا اور وہ بچے بھی شرمندہ ہوئے. اگر ہم اپنے بچوں کا اس طرح لک آفٹر کریں اور یہ چیز ساتھ ان کے ساتھ دیر تک لے کر چلیں، تو وہ بچہ تربیت، اب وہ ایم اے کر کے فرینکفرٹ ایئرپورٹ پر سیکورٹی میں کام کر رہا ہے میرا وہ بیٹا. یہ واقعہ 3ری کلاس میں پیش آیا تھا. تو میرا کہنے کا مقصد ہے اگر ہم بچوں کو اس طرح مانیٹر کریں، ساتھ دیں، تو پھر بچے کا کانفیڈنس بھی بڑھتا ہے. آپ کی باتوں سے بہت شکریہ. لیکن آج کے دن میں دیکھ رہا ہوں میرے ملک میں 72 سال ہو گئے ہیں، جو آتی پارٹی وہ اپنے آپ کو کر لیتے اور بے ایمان دھوکے باز ساتھ کئیوں کو گندا کر کے جاتے ہو. حضرت علی والا قول کہ جو قاضی نے جھوٹا فیصلہ دیا تھا اس قاضی کو بند کر دیا، یہاں تک حکم دیا کہ اس کو نماز کے لیے، جمعے کے لیے بھی اجازت نہ دی جائے. تو ہمارے جو جج ہیں وہ تو جا کر مدینہ شریف میں سودے بازیاں کرتے ہیں. چیف جسٹس کہتا ہے کہ 4 ارب کی گاڑیاں لینے والے جو بے ایمان ہیں ان کا سارا پیسہ جمع کرو، تو وہاں پہ مانی نہیں جاتی کسی کی. خدا حافظ، السلام علیکم. بہت مہربانی، شکریہ. اور ماشاء اللہ بہت شکریہ، انہوں نے اپنے بچے کے بارے میں بھی ماشاءاللہ بہت، بتایا ہاں ٹھیک ہے، بہت کس اچھا طرح ہے کی واقعہ، تربیت کرنی چاہیے. تربیت کرنی چاہیے. Definitely وہ تھی. جی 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 ہاں، جعفر رضا صاحب، جب بچے اب جب اسکول، ابھی بچوں کا اسکول آنا جانا شروع ہو گیا میرے خیال میں، آپ کو پتہ ہے، مگر بہت سارے بچے اس خوف میں مبتلا ہے کہ وہ جب اسکول جائیں گے، بہت سارے ان کے ذہن پہ جو برڈن پچھلے 3 مہینے میں بنا ہوا ہے کہ وہاں جائیں گے تو سینیٹائزر پروگرام، جو ہاتھ دھونے کا، یعنی اس کو سینیٹائز کرنے کا کوئی بندوبست ہے نہیں ہے، ڈسٹینسنگ رکھیں گے بچوں سے، ہاتھ ملائیں نہ ملائیں، کتنے فاصلہ ہو کیا نہ ہو، یہ اس کا امپیکٹ بڑوں پر ہے تو ہے، مگر بچوں پر بہت زیادہ لاشعوری طور پر بہت ہے. کیا اس ماحول کو، یا جب وہ اپنے دوستوں سے بھی ملیں گے، بچے ہیں بہت زیادہ ان کو انس اور محبت ہوگی اپنے دوستوں سے بچھڑے ہوئے، ایک بار ملیں گے، پھر وہ جاتے جاتے شاید ایک بار رک جائے کہ یہ تو کووڈ-19 ہے، تو چلو ہم ڈسٹینس بھی رکھیں گے اور دور سے ہیلو ہائی کریں گے. تو آپ کے خیال میں یہ ایک بہت مشکل مرحلہ نہیں ہوگا؟
बिल्कुल मुश्किल मरहला। गुजारिश साहब माजरत चाहता हूँ, कैसा हो जो हमारे कॉलर से अहमद साहब, बड़ी खूबसूरत एक बात की उन्होंने। खैर उन्होंने जर्मनी और इंग्लैंड की बात की, इस फील्ड के जो एक्सपर्टीज है उनको जवाब देंगे, मेरा ये एरिया नहीं है। लेकिन जी जी बच्चों के बारे में कहा कि वालिदैन वाकई रोल मॉडल्स होते हैं बच्चों के लिए, हाँ हीरोज दे आर द हीरोज फॉर देयर चिल्ड्रन। तो ये बात ज़हन में रखनी चाहिए। अभी आता हूँ आपके सवाल की तरफ कि बच्चे बिल्कुल, सबसे पहले तो ये खौफ बच्चों को दिलाता कौन है? मीडिया, पेरेंट्स। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि वो जब स्कूल जाएँगे तो वहाँ पे खौफ, इसी वजह से बहुत बहुत सारे स्कूल भी गए। लेकिन इट्स अप टू द पेरेंट्स कि उनको वो भेजें या ना भेजें, उनको इख्तियार है। जी उनकी जी गैरहाज़िरी भी नहीं लगता है, कोई जुर्माना भी नहीं लगता बच्चों वालिदैन के ऊपर, वो लोग भेजते हैं। लेकिन हमारा अपना ओपिनियन ख़्याल ये है कि अगर बच्चे जी भी आ जाएँ, तो बच्चे जाफर साहब छोटे आपकी पहले आंसर की तरफ दोबारा आते हैं, एक कॉल भी है उसको भी साथ ले लें। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जेल की वालेकुम अस्सलाम जनाब। जी जी बात यह है जी, बच्चों बूढ़ों को बड़ों को डॉक्टर समझाते हैं वायरस से बचाव के लिए, लेकिन इस दुनिया में ऐसे लोग भी हैं जो बड़े शौक से ठुड्डा वायरस लेते हैं। अल्लाह बिल्ली। क्या? तो वही बहुत मैं बात शुक्रिया। कर रहा हूँ जी जी जाफर साहब। कि आपने जब गुज़ारिश साहब आपने कहा कि बच्चों के बारे में बंदोबस्त क्या है, स्कूल्स के अपने बंदोबस्त होते हैं। हर स्कूल ने रिस्क असेसमेंट तकनीक की है कि कितने बच्चे हमारे पास आएँगे, 15 से ज़्यादा नहीं रखते हैं एक क्लास में, बबल्स बनाए हुए हैं। यानी एक क्लास का ये चूज़ फॉर एग्ज़ाम्पल उनका अपना बबल है, उसमें 15 से ज़्यादा बच्चे नहीं होते हैं। उनको टीचर्स एलोकेट किए हुए हैं, सब कुछ उनके अलग है। उनको दूसरे बबल्स के साथ मिक्स नहीं होने दे रहे हैं, ठीक है? इवन जी उनके जो पीए के इक्विपमेंट है अलग है, सब कुछ अलग है, लंच टाइम अलग है। तो ये बहुत एहतियाती तदाबीर है स्कूल में। आप पूछ सकते हैं स्कूलों से जो है अपने बच्चे भेजने से पहले। जी जी आई थिंक आवाज़ बंद हो गई है या फिर नहीं आ रही आवाज़? जी जी ओके। मेरा जाफर साहब एक क्वेश्चन है कि आपने जैसे कि बात की कि बच्चों के लिए अभी जैसे आपने गुजारिश साहब के क्वेश्चन का आंसर दिया, तो अभी के जो हालात है अभी आप लोग किस तरह हैंडल कर रहे हैं स्कूल्स में, क्योंकि जाहिर सी बात है अभी तो बच्चे जा ही रहे हैं, तो वो आप बताइएगा कि जो स्कूल्स क्लासेस ओपन है उनको कैसे हैंडल किया जा रहा है, वो किस तरह सेफ्टी दी जा रही है बच्चों के लिए। जिस तरह मैंने कहा कि उनको बबल्स में रखे हुए हैं, अच्छा स्टेगर्ड प्ले टाइम, लंच टाइम है, यानी इस वक्त अगर 10 बजे एक क्लास जाएंगे बाहर, बाकी सारे बच्चे अंदर है। सिर्फ वो जाएंगे लंच करेंगे फिर बाहर खेलेंगे, जब वो अंदर जाएंगे तो दूसरी क्लास वो आप बाहर आएंगे, इसी तरह तीसरी। बच्चे बबल्स के अंदर जो है ना, उनकी सोशल डिस्टेंसिंग बहुत ही मुश्किल है तकरीबन स्कूलों। इस तरह गुलजारी साहब ने कहा वो आके एक दूसरे के साथ हाथ भी मिला लेते हैं, लेकिन वो बबल्स के अंदर है, हर कोई अपने बबल्स के अंदर है। तो हमारे स्कूल में अभी तक माशाल्लाह वो है, कोई इंसिडेंट तो नहीं हुआ है। 3 महीने से हम लोग खुले हुए हैं, बच्चे आ रहे हैं। तो हम लोग कह रहे हैं कि इनका तालीमी साल मज़ीद ज़ाया ना हो। अभी जिस खत में वो लोग इस वक़्त मुब्तला है ना, अभी बच्चे को बहुत ज़्यादा वो है, रेज़िलियंस है। 2-3 दिन के बाद वो ठीक हो जाते हैं। अभी अगर ये फिक्स कर ले अपनी वो, सितंबर में बिल्कुल तैयार होके ये लोग स्कूल आएँगे। लेकिन अगर ये लोगों को अभी स्कूल नहीं भेजे हम लोग, तो ये इस खर्च से वो सितंबर में गुज़रेंगे। तो मज़ीद 1 महीना 2 महीने लगेंगे इस चीज़ पे। तो जाफर साहब यहाँ पे ये क्लासेस ग्रुप्स में आ रही हैं, क्योंकि मैंने जो मेरे सुनने में आया है कि एक क्लास में भी एक ग्रुप आता है, उन्होंने ग्रुप में कन्वर्ट किए हैं क्लासेस को, कि एक ग्रुप आएगा दूसरे दिन शायद दूसरा ग्रुप आएगा, ये एज अ ट्रू। नहीं, असल में एक क्लासरूम जो एलोकेट की हुई है, एक ही क्लास ग्रुप के बच्चों की को की हुई है हमने। अगर एक सही। क्लास में 15 से ज़्यादा बच्चे आ जाएँ, तो उनके 2 बबल्स हम लोग बना लेते हैं, 15 से ज़्यादा नहीं है। तो मिक्स सही। अप नहीं होते एक-दूसरे बबल के और साथ। एक मेरा एक और क्वेश्चन है जाफर साहब कि व्हाट वाज द रीज़न कि आप लोगों ने सिर्फ कुछ सिलेक्टिव क्लासेस को चूज़ किया है और बाकियों को नहीं, तो इसका कोई रीज़न है या फिर वो अभी ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं थी उनकी स्टडीज़। किया। असल में उन्होंने क्या कि छोटे बच्चों पे ज़्यादा असर नहीं होता इनका। इन्होंने प्राइमरी स्कूल में जो है ईयर 6 को चुना है इन्होंने, क्योंकि जी जी उनकी ट्रांज़िशन ईयर है। वो लोग ईयर 7 में जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि इनको अच्छे से थोड़ा-सा एक्सपीरियंस हो जाए, क्योंकि स्कूल में जो समर टर्म में हम लोग इनको ट्रांज़िशन सिखाते हैं बच्चों को, कि टू इंश्योर स्मूथ ट्रांज़िशन फ्रॉम प्राइमरी स्कूल टू सेकेंडरी स्कूल। बजाए कि ये लोग बेचारे सितंबर में जाए डायरेक्ट सेकेंडरी स्कूल में जाए ना। सही। एक तो ये वजह ईयर 6 के लिए। इसी तरह जीसीएसई जो ईयर 10 के बच्चे हैं उनको भी बुलाया इन्होंने,
क्योंकि उनके एग्जाम GCSE हो रहे हैं नेक्स्ट ईयर, तो उनको थोड़ा सा तैयार कर ले। जो छोटे बच्चे नर्सरी वाले वो लोग, उनका भी ट्रांजिशन है, वो लोग ईयर 1 में जा रहे हैं, लेकिन वो बहुत ज्यादा छोटे बच्चे हैं, उनमें बहुत ज्यादा चांसेस कम है। अफेक्ट तो हो सकते हैं, कोई गारंटी तो नहीं हो सकते, लेकिन असर इसका बहुत ज्यादा माइल्ड है बच्चों पे। तो बहुत सी वजूहत है। और बाकी भी ईयर 2 से लेके ईयर 5 जो वनरेबल बच्चे या की वर्कर्स के बच्चे, वो लोग भी आ रहे हैं। जो बच्चे बहुत ज्यादा जरूरत है, और जिस तरह आपने कहा कि वालिदैन उनके कोप नहीं कर सकते हैं, उनको वनरेबल बच्चे कहते हैं, उनको भी स्कूल बुला लेते हैं कि आ जाए आप स्कूल में, हम लोग सपोर्ट करेंगे आपको। जफर रज़ा साहब, अभी बीच में जो इतना गैप पैदा हुआ है, तकरीबन 2-3 महीने 4-5 महीने यूँ ही समझे बेशक, तो इतनी जो गैप को जो है आप लोग किस तरह फील करेंगे तालीमी हवाले से, क्योंकि उन्होंने जो इतना अरसा अपने कोर्स से बहुत पीछे रह गए हैं, तो इनको जो है बाद में दोबारा आप स्ट्रीमलाइन करने के लिए इसमें तो काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी आप लोगों को भी बहुत, और शायद आप लोगों को अपनी स्ट्रेटजी भी बदलनी पड़े, और साथ साथ एक नया क्विक एमरजेंसी टीचिंग मैकेनिज़्म आपको डेवलप करनी पड़ेगी शायद। आप ये इस पर आप कुछ बता देंगे आप हमें? इसी बारे में हमारी जो सीनियर लीडरशिप की टीम्स है स्कूलों में, हमारी मीटिंग रेगुलर बेसिस पे हो रही है। हम लोग सारे अपने रिकवरी प्लान बना रहे हैं कि बच्चों को इमोशनली जो इम्पैक्ट हुआ इन पे या तालीमी लिहाज से, ना सिर्फ बच्चों पे, हमारे स्कूल को जो स्टाफ है, जो स्कूल के स्टाफ है बेचारे, जो पेरेंट्स है, तो अभी जो इस तरह आपने बहुत खूबसूरत वो सवाल आपका गैप जो आया, इसको फिल किस तरह करना है, कि आया हमने कोई आफ्टर स्कूल क्लब्स स्टार्ट करने इन बच्चों के लिए, या कोई एक्स्ट्रा अडल्ट करना है उनको। अभी से उनके जो है हम लोग टारगेट्स बना रहे हैं ईच इंडिविजुअल के लिए, कि भाई इनका क्या पीछे रह गई या क्या अपने इनकी ज़रूरियात का, हाउ टू फिल इन द गैप। तो उसके लिए पूरी अभी स्कूल प्लान बना रहे हैं, लेकिन अभी फ्यूचर का किसी को नहीं पता कि क्या होने वाला है, क्या होगा, लेकिन इंशाल्लाह तैयार है स्कूल सारे। तो जैसे कि गुलजार साहब का क्वेश्चन बड़ा अच्छा था कि बच्चों को किस तरह आप लोग टीच करेंगे, क्योंकि तो काफ़ी हार्ड टाइम होगा, और जैसे कि आपको पता है कि ईच क्लास यहाँ पे टीचर और असिस्टेंट टीचर है, कुछ बच्चे स्लो हैं जिनको कि असिस्टेंट टीचर एक्स्ट्रा टाइम दे देती हैं, तो यहाँ पे आपको लगता नहीं है कि टीचर्स के साथ असिस्टेंट टीचर अभी आपको 2 या कुछ और एक्स्ट्रा प्रोवाइड होने पर चाहिए गवर्नमेंट के हवाले से? बिल्कुल, वो बात तो सही है आपकी ना, लेकिन ये कि अभी बच्चे बेचारे भी बच्चे आखिर ना, वो जब सितंबर में आएंगे ये तो नहीं करेंगे भाई 1 घंटे की बजाय 2 घंटे आपने इंग्लिश पढ़ना है, 2 घंटे मैथ्स, वो भी बेचारे दूसरे ही दिन कहेंगे कि भाई हैंड्स अप, मैंने नहीं आना है स्कूल इसके बाद ना। ये वी हैव टू बी वेरी केयरफुल, जिस तरह मैंने कहा कि उनके जिस्मानी तरबियत, ज़हनी मेंटल हेल्थ को देख के हम लोगों ने प्लान करना है। जो टीचर्स असिस्टेंट होते हैं क्लास में ठीक है, उनसे होती है, लेकिन टीचर्स जो है वो हाईली ट्रेन्ड होता है, दे नो हाउ टू डील विद द सिचुएशन, वो कर लेते हैं। इसके बाद आहिस्ता आहिस्ता छोटे छोटे से ग्रुप बना लेते हैं। जो टीचर्स बेचारे प्लान करते हैं क्लास के लिए, बच्चों के लिए, हर किसी के लिए वो प्लान कर लेते हैं कि जो ग्रेटर डेप्थ चिल्ड्रन है, एक्सपेक्टेड चिल्ड्रन है, वर्किंग टुवर्ड्स चिल्ड्रन, उनके मुताबिक वो लोग अपनी प्लानिंग कर लेते हैं, उनको सपोर्ट कर लेते हैं क्लास में। जफर साहब, इस सारे कोविड-19 के दौरान ये इतने जो हमने बातें की, माशाल्लाह आपने जो बहुत अच्छे नुकात पर हमारी तवज्जो हमें बताया, हमने सीखे। मेरे ख्याल में जो स्पेशल बच्चे हैं वो इस सारे मामले में सबसे ज़्यादा वल्नरेबल रहे हैं। ट्रू। और इस सारे दौरान उनकी वल्नरेबिलिटी को मज़ीद कम करने के लिए आइंदा के बारे में जब होगा स्कूल खुलेंगे, इस पर आप कुछ बताना पसंद करेंगे? ये हमारी SEND डिपार्टमेंट, स्पेशल एजुकेशन नीड्स डिपार्टमेंट है, वो लोग बहुत ज़्यादा उनके पास एक्सपर्टीज है, वो लोग काम कर रहे हैं दूसरे इदारों के साथ मिल के, बाज़ NHS के साथ काम कर रहे, बाज़ सोशल वर्कर्स के साथ काम कर रहे, तो सब इनके पास प्लानिंग है, उनके अपने सेंसरी रूम्स होते हैं, उनके अपने बच्चों के लिए अडॉप्टेड प्लान्स होते हैं कि इनको करना क्या है, इनका डे किस तरह होता है, इनको करना, हर कोई इनके लिए इक्विपमेंट, यानी जो मेंटल हेल्थ के लिए, फिजिकल हेल्थ के लिए, हर चीज़ एकेडमिक उसके लिए, अचीवमेंट के लिए प्लान्स है स्कूलों के पास। तो अगर किसी पेरेंट्स को वो चाहे हेल्प तो स्कूल से वो लोग पूछ सकते हैं, लेकिन इन बच्चों को प्रायोरिटीज है कि ये लोग स्कूल जाएं, स्कूल्स के दरवाजे इनके लिए खुले हैं, और ऑनलाइन भी इनको मशवरे दिए जाते हैं। और इसी हवाले से पहले एक कॉल ले लेते हैं। सॉरी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। ठीक है।
हेलो अस्सलाम वालेकुम। आई थिंक लाइन में मिली नहीं। चलो जी जब तक सब लाइन अपना जी जी जाफरजा साहब, ख़ास तौर पर हमने ऑब्ज़र्व किए कि आसपास में हमारे जो स्पेशल बच्चे होते हैं उनको हफ्ते में या महीने के बीच में कोई गाड़ियाँ कंपनी की आ जाकर उनको आउटिंग के लिए ले जाते थे, मगर इस दौरान तो कोई कंपनी भी नहीं आई, उनको बाहर भी नहीं ले गए, और घर में जो है पूरे घर का जो माहौल है वो यकसर तब्दील हुआ है, ख़ास तौर पर ख़ुद अब उन बच्चों पर और उनके वालिदैन पर, उनके बहन भाइयों पर। तो इस बारे में जो है इनको इस पर थोड़ी सी आप अगर हमें वालिदैन को बताएं कि इस मैंने हालत में कहा क्या होना चाहिए। कि ये जो स्पेशल बच्चे हैं ना, इनकी भी किस्में हैं, और इसमें इनमें जो ऑटिस्टिक बच्चे आ जाते हैं, जी जी जो ज़हनी एतबार से थोड़े से पीछे है, उनमें फिजिकल डिसेबल जो है वो उनकी अलग कैटेगरी है, तो उनके ज़रूरत के मुताबिक उनको सपोर्ट करनी चाहिए। जिस तरह मैंने कहा कि ये बच्चे अक्सर जो ऑटिस्टिक बच्चे दे कांट एक्सेप्ट, और ये चेंज जो है एक्सेप्ट नहीं कर सकता है, जो स्ट्रक्चर्स ऑफ द डे इनके लिए ना, कोई भी थोड़ी सी चेंजेस आ जाए तो वो बेचारे डिस्टर्ब हो जाते हैं। तो इस वजह से कि इनके पेरेंट्स जो स्कूल से पूछ लेते हैं इनका स्ट्रक्चर डे कैसा था, उसी मुताबिक से कोशिश अपनी पूरी कर ले कि उनको कुछ न कुछ वो कर ले, मुहैया कर ले घर के अंदर। हाँ बिल्कुल ये मुश्किल है, जिस तरह मैंने कहा कि प्रोविजन इस तरह नहीं हो सकते, स्कूल के पास एक चीज़ है, फैसिलिटीज़ है ना, लेकिन फिर भी कोशिश कर ले कि इनका डे इसी तरह उनके लिए भी एक टाइम टेबल बना लें। जी जरा जी आपका माशाल्लाह क्वेश्चन बड़ा अच्छा था। वाकई में ये चीज़ जो स्पेशल नीड्स बच्चे हैं उनके लिए अफेक्ट हो रही है, बल्कि उनके वजह से वो घरों में स्टक हो जाते हैं। तो आपका क्वेश्चन अगर कोई हो तो आप बता दीजिए प्लीज़। मैं जाफरजा साहब, इस हवाले से आखिर में बच्चों की डाइट से मुतालिक मेरा एक सवाल है कि बच्चों को इस दौरान जो है वाक़ई वालिदैन बाज़ ऐसे भी हुए कि वो सुपरमार्केट भी नहीं जा सकते थे, और अगर जा भी सकते तो इतनी लंबी लंबी लाइनें और क्यों लगती थी कि उनको वालिदैन को ये फ़िक्र पड़ती थी कि 1-2 घंटे में बाहर लगे और अगले घर में पीछे क्या हो रहा होता है। जी जाफर साहब, आप अगर इसके कॉल का आंसर सवाल का आंसर दें, एक हमारे साथ कॉल है उसको भी लेते हैं। हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन बहन कहाँ से? बहुत अच्छा प्रोग्राम आपने बच्चों के बारे में लगाया है। जी तो सिस्टर अपना नाम बता दीजिएगा प्लीज, और कहाँ से बात कर रही मैं हैं? मिसेस भट्ट बोल रही हूँ लंदन से। अच्छा जी जी जी, तो आपने इतना अच्छा जी प्रोग्राम शुरू किया है कि असल में बच्चे घर में रह के एक तो वो ज़हनी तौर पे उन्होंने देखा कि माँ बाप भी खौफजदा होते हैं कोरोना से, और हम लोग पूरी फैमिली यानी कि इसमें से गुजर रही है। तो अब मुझे इतना डिफिकल्ट लगता है कि जब हमारे बच्चे स्कूलों में जाएंगे तो वो तो किसी से हाथ मिलाते हुए, किसी से बात करते हुए, और उनके ज़हन में ये 3-4 महीने में इतना खौफ हो गया है कि वो घर से बाहर ही नहीं निकलते। कभी उनको जाने का के तो कहते नो कोरोना, यानी कि वो इसमें चले गए हैं इस प्रॉब्लम में। तो इसलिए अब पता नहीं कितना टाइम लगेगा कि हम उनको किस तरह वो अपनी पहले वाली लाइफ में लेके आएंगे, और स्कूल में कैसे इंतजाम किए जाएंगे, और वो मतलब बच्चे फिर अपनी रूटीन में। हम बड़े नहीं आ रहे, आप बिलीव करें कि हम बड़े जो लोग हैं, अभी तक मैं जब ग्रोसरीज लेने कभी क्यू में लगी होती हूँ अंदर, तो एक खौफ सा होता है कि याला किसी चीज को ऐसे टच ना कर दे, कोई ऐसी चीज हमारे अंदर ना चली जाए, और यानी कि वो खुशी, वो चेहरे पे वो रौनक, मुझे समझ नहीं आई कि ये क्या हुआ है पूरी दुनिया के साथ। हम लोग या तो बहुत पीछे चले गए हैं, और अब वही दिल कहता है कि माइक्रोवेव की चीज नहीं खाए, फ्रिज में से चीजें निकाले, और यानी कि खौफ ज्यादा हो गए हुए हैं, और पता नहीं लगता हॉस्पिटल से खौफ। जब कि हम लोग अपने जीपी के पास जाने से ऐसे होता था कि हमारी आधी बीमारी खत्म हो जाएगी, चलो जीपी को जाके बताते हैं, मेडिसिन खाएंगे ठीक हो जाएंगे, लेकिन वो भी खौफ हो गया कि हॉस्पिटल में नहीं जाना, और डॉक्टर के पास डॉक्टर से बात नहीं करनी, वो ये ना हो जाए कि कोई और प्रॉब्लम हमें निकल आए। ये कैसे होगा अब ठीक, कैसे होगा, इसको हम कैसे कंट्रोल कर पाएंगे? बिल्कुल आपकी बात से हॉलीडे एक मेन होता था कि बच्चों की छुट्टी हुई है, एक प्लानिंग करते हैं, वो बड़ा खुशी का टाइम होता था बच्चों के लिए भी, चले जी शॉपिंग करें, पैक करें, ये करें। अब भी शॉपिंग मॉल खुलने के बावजूद भी आप शॉपिंग मॉल में उस तरह की खुशी या उस तरह के चेहरे के साथ नहीं जाते। बिल्कुल बहुत सही। जी हाँ, काफी शुक्रिया चीजें भी एक बहन, आपने माशाल्लाह बिल्कुल वही बातें आपने एक बताई जो एक वरीड कर रही है, जो हो रहा है पेरेंट्स सबके साथ हो रहा है और हर घर में हो रहा है। शुक्रिया। जफर रजा साहब आपकी तरफ। ये में बहुत खूबसूरत लगे जब बात की उन्होंने बच्चों के बारे में कि बच्चे खौफ में मुब्तला है।
لیکن بعض اوقات بچوں کو ہم لوگ نہیں سمجھ سکتے. دے آر ویری ریسیلینٹ. ان کو 2-3 دن اسکول میں دے دے بالکل ایڈجسٹ کر لیتے اپنے آپ کو دوبارہ. اچھا اس ماشاء میں اللہ یہ سے. ہماری ذہن میں خوف ہے کہ پتہ نہیں بچوں کا کیا ہوگا نہیں ہوگا. لیکن وہ صحیح کہہ رہے کہ it takes a long time to recover. بہت عرصہ لگے گا کہ دوبارہ واپس اسی نارمل موڈ میں آ جائیں. it takes time. میں ایگری کرتا ہوں ان سے. لیکن یہ کہ بچوں کو خوف نہ دلائے پلیز. خوف ہم لوگ جب خود ہی خوف میں مبتلا ہو جاتے ہیں تو دوسروں کو منتقل کر دیتے ہیں نا. اگر ہم لوگ خود ہی اپنے آپ کو سمجھانے پہلے پھر دوسروں کی مدد کر سکتے ہیں. نہیں ان کی بات سے بالکل میں ایگری بھی کر رہی تھی کہ جس طرح انہوں نے بات کی ہے کہ خوف، اور اسی خوف کی وجہ سے جو کلاسز اوپن ہوئی ہیں یہ دیکھ رہے نہیں کہ جا ان رہے کے ہیں لوگ. بچے انہوں نے اپنے بچوں کو نہیں بھیجا ہے. وہ میں عرض کر دوں کہ پچھلے دنوں میری بیٹی خود ٹیچر ہے اور ان کے بچے جب اسکول گئے تھے انہوں نے کہا تھا کہ پورے اسکول میں شاید اس کے اسٹرینتھ 20-25 یا 18 اس طرح سے صرف 3 لڑکے آئے تھے، 3 بچے. شاید ان کے والدین کو، یعنی اس سے اندازہ آپ یہ لگا لیں کہ ان والدین کو اتنا خوف ہے کہ وہ اپنے بچوں کو اسکول نہیں بھیجتے ہیں. یعنی 3 بچوں والدین نے بھیجا ہے ان کو، وہ کس وجہ سے کس طرح سے ہوگا، مگر باقی جو ریسٹ آف دی کلاس ہے وہ بالکل نہیں آئے تھے. صحیح. جب سر یہاں پہ آپ جی اپنے اسکول کا ایک مثال دے دوں تو ہمارے ٹیچرز نے چھوڑ دیا بچوں کو کہ والدین کو کہ بچوں کو اسکول بھیج دیں، لیکن وہ اس طرح خوف میں مبتلا کہ ہمیں بھیجنا نہیں ہے اسکول. تو میں نے ان سے بات کی، میں نے بچوں سے کہا ایک کلاس کی طرح دیکھ لو، پھر اگر پسند نہ آ جائے تو پھر نہ آنا. اس کے بعد میں کہا ٹھیک ہے، ایگریمنٹ ہو گیا. وہ بچہ ایک دن اسکول آ گیا. ایک دن اسکول آنے کے بعد اس کو محبت سی ہو گئی اسکول کے ساتھ. ابھی روزانہ آ رہے وہ بچہ. ماشاء اللہ. ماشاء اللہ. تو ہمارے جو لاسٹ فرائیڈے کو اسکول میں ہماری اسٹرینتھ تقریباً 130 سے ابو تک بچے آ رہے تھے اسکول. بچے ماشاء بھی آ اللہ. رہے تھے. ہی صحیح ہے. اور جیفر صاحب میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ آفٹر سپٹمبر آپ کو لگتا نہیں کہ گورنمنٹ کو ایک رول بنانا چاہیے زیادہ تر اسکولز میں اور کالجز کے لیے، جس طرح بچے جہاں جا رہے ہوں گے، کہ وہاں پہ انہیں ماسک اور سینیٹائزر ہاتھوں کو لازمی ہو جائے؟ آپ نہیں سمجھتے کہ ماسک جو ہیں وہ بچوں کے لیے اسپیشل شاید ان کو لیے لازمی قرار دے دیے جائیں، وچ از گڈ، کیونکہ بچہ چھینک مارے گا ہمیں نہیں پتا. بڑوں کو تو یہ پھر بھی ہوگا کہ ہم نے اس سے ڈسٹینس پہ رہنا ہے، یا پھر ہم نے ہاتھ دھونے ہیں، ایک چھینک ماری ہے تو اٹھ کے جانا چاہیے یا سائڈ پہ ہو مگر جانا چاہیے. رابعہ معذرت کے ساتھ، جعفر رضا صاحب معذرت کے ساتھ، میں بچوں کے حوالے سے خاص طور یہ میں نے تھوڑا سا تجربہ کیا ہے. جی جی جب آپ خود گھر میں ماسک لگاتے ہیں بچے آپ کو اس طرح گھور گھور کے دیکھتے ہیں خوف کی وجہ سے. جب یہ خود ماسک لے کر کلاس میں جائیں گے تو یہ خوف کا عالم پیدا کر دیتا ہے بذات خود بچوں کے حد تک. ہم بڑے تو دوسرے اینگل سے دیکھتے ہیں مگر بچے پتہ نہیں اس کو ایک خوف کا منہ دیکھیں کہ ہر ایک کے منہ پر ماسک لگا ہوا ہے کلاس میں آ رہے ہوتے ہیں. تو وہ تو میرے خیال میں یہ شاید میرے اپنی جو ہے سوچ ہے. جی ہاں، میں سیفٹی کے حوالے سے کہہ رہی تھی کہ شاید بچے پھر پیرنٹس بھی تھوڑے سے ریلیکس ہوں گے کہ ہمارا بچہ شاید کچھ سیف ہوگا کہ اس نے ماسک پہنا ہوا ہے. میں اس وقت آپ اس پہ کیا کہیں گے؟ جی ہاں. رابعہ کا سوال زبردست اور آجی کا سوال، آجی صاحب کا جواب اس سے بھی زبردست. تو یہ کہ ماشاء اللہ، تھینک یو. حاجی اسکولوں صاحب میں آتے ڈاکٹر بیٹھے ہوئے یہاں پہ ماشاء اللہ سے. رسک اسسمنٹ ہم نے بنائی ہوئی ہمارے پاس ہے کہ بچے ہر کوئی جب آ جاتے اسٹاف یا بچے اپنے ہاتھ جو ہے دھو لیتے. وہ ایسے ہینڈ سینیٹائزر بھی پرووائڈ کیے ہوئے ہر کلاسز اور بچے کے لیے لازمی ہے. کھانے سے پہلے ہر وقت پہ ریگولر بیسس پر کو وہ دھونا چاہیے. اور اسکولوں میں ڈیپ کلیننگ کی ہوئی ہے. ایک ایک دو بندوں کو ہم لوگوں نے لگایا ہوا کہ آن ریگولر بیسس وہ لوگ کلین کر رہے، ڈس انفیکٹ کر رہے سب چیزیں. اسپورٹس اکوپمنٹ جو بچے یوز کرتے ہیں اس کے بعد ان کو ڈس انفیکٹ کر لیتے ہیں ہم لوگ، پھر رکھ لیتے ہیں اگلے دن کے لیے. اور دوسرے بچوں کو نہیں چھوڑتے کہ وہ یوز کرے. ماسک کی جہاں تک آپ نے فیس ماسک کی، اسکولوں میں اسٹاف کے لیے وہ جو فیس وائزر ہے سب کچھ پی پی ای پرووائڈ کیا ہوا ہے اسکولوں نے. لیکن جو حاجی صاحب نے کہا کہ وہ ایموشنل مینٹل ہیلتھ جو خوف کا سامان ہے نا، ابھی اگر بچے سارے ٹیچر بھی وہ فیس ماسک لگا کے آتے ہیں کلاس میں، بچے ڈر جاتے ہیں اور ایک دوسرے سے ان کے ذہنوں میں یہ کیا ہو رہا ہے. جتنے بھی نارملٹی میں اگر بندہ آ سکتا ہے، یس ٹو بی سیف، پہلے وہ دیکھ لے سیف ہو نا تو پھر نارملٹی میں آ جائے. اتنی جلدی ہے بچوں کے لیے. صحیح. میرا اس وجہ سے ریزن بنا کہ ایک دم سے سپٹمبر میں اکٹھے پورے کی پوری کلاسز جب اسکول میں جائیں گی تو اس وے میں میرا کہنے کا مقصد یہ تھا. لیکن آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ بچے کو ظاہر سی بات ہے وہ خوف تو ہوگا، لیکن سچویشن ہی ایسی ہے کہ ہم اس میں کچھ
اور کر نہیں سک رہے ہیں. جی گزر ہاں امید ہے کہ اس وقت سپٹمبر تک جو حکومت بھی اعلان کرے جی وہ جو جتنے بھی کووڈ-19 یا کورونا ورنا تھے اس کی کہانی ختم ہی ہو گئی. ختم ہی ہوگی ایک دم سے ہی انہوں نے اتنی بڑھائی تھی. امید ہے ایک دم سے امید واقعی امید پہ دنیا قائم ہے بے شک. تو ماشاءاللہ سے پروگرام بہت اچھا تھا. ناظرین اگر آپ کی کوئی کوشچنز ہیں آپ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے پاس ابھی ٹائم ہے. آپ جعفر رضا صاحب سے بھی بات کر سکتے ہیں, ہمیں اپنی پروگرام میں ہمارے جوائن کر سکتے ہیں. گلزار صاحب جعفر رضا صاحب واقعاً آپ کے آنے سے ہمارے ناظرین و سامعین کو اور ہمیں خاص طور پر بالکل بہت سیکھنے کا موقع ملا. اور ماشاءاللہ آپ خود ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ اس وقت اسکول میں ہوں گے اور اس وقت آپ اپنے دفتر میں ہیں اور وہیں سے ہمیں باقاعدہ قسم کے آپ آن لائن ہمارے سامعین کو بھی کلاس لے رہے ہیں اور ہم کلاس لے رہے ہیں, کلاس ہماری بھی کلاس لے رہے ہیں, ہم سیکھ رہے ہیں اور آپ ہمیں سکھا رہے ہیں. ماشاءاللہ یہ آپ کی بہت اچھی بات ہے اور آپ کو آئندہ بھی اس طرح ہم لیتے رہیں. جی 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 آپ ضرور. وہ کرو کہ گھر میں یہ میرا گھر میں آفس ہے, یہاں پہ ہم لوگ زوم میٹنگ کرتے ہیں اسٹاف کے ساتھ نا, تو لگے ہوئے کام پہ وہ تیاریاں کر رہے ہیں. آپ نے کہا کہ سپٹمبر میں کیا ہوگا ابھی کسی کو بھی نہیں پتا. ایون ہمارے پرائم منسٹر صاحب کو بھی شاید کہتے ہیں کہ ڈو اٹ, کہتا ہے کہ ڈونٹ ڈو اٹ. ابھی وہ پتہ چل جائے گا اگست میں کہ وہی سپٹمبر میں ہونا کیا ہے. تو ہم لوگ انشاءاللہ پلان بنا رہے اپنے کہ گائیڈنس جو ہے ہم لوگ فالو کر لیتے گورنمنٹ کے کہ بھئی ایک کلاس میں کتنے بچے آپ نے رکھنا ہے. 15 بچے رکھنے سپٹمبر میں بھی یا سارے 30 بچے ببل بڑے بنانے 30 بچے رکھنے. تو اس گائیڈنس کے ہم لوگ ویٹ کر رہے. کسی کو بھی نہیں پتا کہ اگلے کچھ ہفتوں میں یا مہینوں میں حالات کیا ہوں گے. اسی مطابق سے ہمارے پاس پلانز موجود ہے کہ بھئی 30 کے بھی ببل, 15 کے بھی ببل, 10 کے بھی ببل, ہر کوئی. اگر پھر خدا نخواستہ اسکول بند ہو گئے تو ہم نے کرنا کیا ہے اس دفعہ بہتر طریقے سے. تو پیرنٹس کو کس طرح سپورٹ کرنا ہے, اسٹاف کو کس طرح سپورٹ کرنا, سب سے پہلے بچوں کو کس طرح سپورٹ کرنا. تو ویب سائٹ وغیرہ کے لیے ابھی ہمارے جو پیرنٹس ہیں آپ کے تھرو مجھ سے بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں, آپ سے وہ گائیڈنس لے سکتے ہیں. لیکن سب سے پہلے یہ کہ اپنے لوکل اسکول سے بات کر لیں. وہ لوگ سارے کھلے ہوئے ہیں, وہاں پہ لوگ ہیں, ان سے مشورہ لے لیں, گائیڈنس لے لیں. ویب سائٹ وغیرہ سب کچھ ہے, ہارڈ کاپیز بھی وہ لوگ دے دیتے ہیں. لیکن اگر ان کو کوئی مزید ہیلپ یا سپورٹ کی ضرورت ہے تو میں آپ کی خدمت میں حاضر. آپ لوگ بھی بہت عظیم کام کر رہے ہیں تو ہم لوگ ہمیشہ سب کی خدمت میں حاضر ہیں. جعفر رضا صاحب بہت مہربانی, بہت شکریہ آپ کے آنے کا اور آپ کے قیمتی وقت کا, کیونکہ ہمیں احساس ہے اس پر کہ آپ آج کل بہت مصروف ہیں. بچوں کو واپس اسکول میں لانے کے لیے بہت سارے پلان بنا رہے ہیں اور بلکہ آپ اپنے دوستوں کے ساتھ ہماری طرف سے آپ کو اور آپ کے دوستوں کو, آپ کے اسکول کو اور آپ کے اسکول کی انتظامیہ کو مبارکباد کہ آپ لوگ بہت محنت کر رہے ہیں. اور رابعہ اس بات پر بھی بہت خوبصورت بات یہاں سامنے بھی آ گیا کہ دیکھو ہمارے جو جس طرح کے کی ورکرز ہیں وہ اپنے کووڈ-19 میں NHS کے ساتھ بہت مصروف ہیں, یعنی علاج میں مصروف ہیں. اسی طرح ہمارے جو اساتذہ ہیں اسکولوں میں وہ دیکھیں کس طرح سے لوگ اپنے گھروں میں بیٹھے ہیں مگر یہ لوگ اپنے کام میں مصروف ہیں. ماشاءاللہ ہمارے جو ٹیچر برادری ہے یا وہ لوگ واقعاً وہ بہت محنتی ہیں اور محنت کر رہے ہیں. اور خدا کرے کہ ہر شعبہ زندگی میں ہمارے ملک میں بھی یہی اگر حالت ہو کتنی خوبصورت ہو. یہ ہماری کنٹری کی طرف بھی آ رہی ہے بات. جی آپ اپنی کمپلیٹ کریں تو پھر میں اس پہ ایک کوشچن. میری بات ختم ہو گئی. جی ایک تو جعفر صاحب میں ایک پوچھنا چاہتی ہوں, میرے کوشچن ہے کہ کمپلسری سبجیکٹس کون سے ہیں. کہ میری بیٹی اب ایگزامپل ہے کہ میں اپنی بیٹی کی بات کرتی ہوں, وہ یہ 3 میں ہے. تو اگر بچوں کو آپ کو پتہ ہے کہ ٹکانا ایک جگہ پہ بٹھانا, ان کو تو نیند آنا شروع ہو جاتی ہے. 15 منٹ گزارو تو وہ کہیں گے جی ہمیں نیند, نارملی وہ رات کو سوئیں نہ بے شک لیکن انہیں پڑھتے ہوئے نیند جلدی آ جاتی ہے. تو ایسے کون سے جلدی کے سبجیکٹس ہیں جو ان پہ زیادہ ہمیں توجہ دلوانی چاہیے. آپ کو پتہ ہے کہ ویب سائٹس پہ سائنس بھی ہے, جغرافیہ بھی ہے اور میتھس بھی ہے, انگلش بھی ہے. تو آپ کون سے زیادہ کریں گے کہ ہمیں ان پہ زیادہ توجہ ان پہ فوکس کروانا چاہیے بچوں کے لیے. یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ کورس سبجیکٹ پہ انگلش, میتھ, سائنس وغیرہ پہ توجہ دے دیں آپ نا. لیکن سب سے پہلے جو آتی ہے وہ ریڈنگ. بچوں کے اگر ریڈنگ زبردست ہو تو وہ بھی سائنس بھی کر لیتے ہیں, ہسٹری بھی سمجھ میں آ جاتا ہے ان پہ, جیوگرافی بھی, ریسرچ بھی کر سکتے, سب کچھ. لیکن ریڈنگ کس طرح ڈیولپ کرنا ہے, لو فار ریڈنگ. بچوں سے پوچھ لیں کہ انہوں نے پڑھنا کیا ہے. ہیری پوٹر پڑھنا ہے انہوں نے, کوئی اور اسٹوری وغیرہ یا اسلامی کتابیں, جو بھی ان کو وہی لے کے دے دیں تو وہ پڑھ لیں. ایک دفعہ لو فار ریڈنگ ان میں آ جائے, ریڈنگ اپنی ڈیولپ کر لیں تو وہ انٹر لنک ہے رائٹنگ کے ساتھ, میتھس کے ساتھ,
साथ जो इनकी कंप्रीहेंशन स्किल्स बहुत ज़्यादा डेवलप हो जाती है ना, तो वो सवालात समझ सकते हैं, हिस्ट्री वगैरह, फिर सारे सब्जेक्ट वो लोग आसानी से पढ़ सकते हैं। रीडिंग इज़ द की। उनको कोशिश कर ले कि लव फॉर रीडिंग, डोंट डू इट टू देम, डू इट विद देम। अगर आप उनको कहेंगे कि पढ़ाई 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 तो नहीं करेंगे, जी जी उनसे पूछ ले, उनको इन्वॉल्व कर ले कि पढ़ना क्या है आपने, किस तरह करना है, क्या आपको पढ़ना है, कौन सी किताब आपको लेके दूं, क्या करूं। तो जब वो खुद ही आ जाएंगे किसी उस पे, तो फिर उसके बाद वो लाइन पे आ जाएंगे। दैट्स द की। इंशाल्लाह सब कुछ ठीक होगा। जी जी। और मेरा एक लास्ट क्वेश्चन है जाफर रज़ा साहब कि आपने यहाँ के हवाले से हमने बात की, यूके के, यूरोप के हवाले से भी हमारी बात हुई। आप थोड़ा सा हमारे जो पाकिस्तानी व्यूवर्स हैं जो कि अभी देख रहे होंगे प्रोग्राम भी, तो उनके लिए क्या गाइडलाइन होगी, आप कुछ उनके लिए प्रेफर करेंगे कि जो बच्चे पाकिस्तान में घरों में हैं और वो आपको पता है कि वहाँ पे तो कोई फैसिलिटीज़ ऐसी नहीं है स्पेशली स्कूल्स के हवाले से, तो उनके लिए आप क्या प्रेफर करेंगे प्लीज़ उसके लिए थोड़ा सा। राबिया बीबी, अभी गुलजारी साहब को पता है कि हम लोग एक इंटेलेक्चुअल फोरम है, उसके भी मेंबर्स हैं, तो मेरे पास जो भी इंफॉर्मेशन आ जाते हैं मैं उनको पास कर लेता हूँ, उनको गाइडेंस दे देता हूँ। और भी मेरे कुछ स्कूल के साथ राब्ते हैं कोयटा में, खसूसन पंजाब वगैरह में तो नहीं है, कराची एक है, उनको कोई गाइडेंस सपोर्ट यहाँ से दे दो, जो भी मेरे पास मवाद वगैरह रिसोर्स मैं उनको पास कर लेता हूँ। लेकिन यही है कि वहाँ पे भी टीचर्स काम कर रहे बेचारे, आप सही कह रहे हैं, वहाँ पे फैसिलिटीज है ही नहीं। वो लोग कह रहे हैं कि भाई ऑनलाइन क्लासेस, यूनिवर्सिटी वालों ने एहतजाज की थी कि भाई हमारे पास बिजली है ही नहीं, तो आप ऑनलाइन क्लासेस की बात करें, हमें बिजली तो दो पहले ना। लेकिन ये है कि छोटी से छोटी चीजें अगर कर सकते, बस वालिदैन निगरानी कर ले कि बच्चे कुछ ना कुछ अपने दोस्तों से अगली क्लास की किताबें लेके पढ़ना शुरू करें, ऑन डेली बेसिस अपना डायरी वगैरह लिख ले, थोड़ा सा मैथ्स क्वेश्चन कर ले, अपने आप को थोड़ा सा वो लोग है कि मसरूफ रखे अपने आप को, जो भी है मवाद अवेलेबल है उनके साथ वो कर। लेकिन आजकल तो वहाँ पे ऑनलाइन हर चीज़ है, मौजूद है, व्हाट्सएप ग्रुप है, माशाल्लाह टेक्नोलॉजी पाकिस्तान में बहुत आगे है, उनके पास जी जी ऐसे आईफोन्स है जो हमारे पास शायद इतना हो, लेकिन कुछ लोगों के लिए। दूसरे जो है वही ऑन डेली बेसिस अपना डायरी लिख ले कि क्या किया उन्होंने, वो भी कर ले बहुत ज़्यादा, जो बुक्स इनके पास रीडिंग कर ले, थोड़ा सा मैथ वगैरह वो कर ले। बिल्कुल जाफ़र रज़ा साहब, क्या ये इसी हवाले से आखिरी भी मेरा भी आखिरी सवाल है, क्योंकि वक्त का दामन बहुत कम है, कम पड़ता जा रहा है, वो ये है कि क्या इस तरह से ये हो सकता है कि जहाँ तक हमारी पहुँच है पाकिस्तान में, या कोई हो या वो अगर इस प्रोग्राम को सुन रहे होते हैं, हमारे हिदायत टीवी के ज़रिए वो आप तक किसी तरह अप्रोच करें, अगर आप उनको इस तरह से कोई उनको इस तरह इंफॉर्मेशन या इस तरह के मालूमात दे दें ताकि उनके लिए बेनिफिशियल हो। ख़ासतौर आपने जो कहा है कि जो हमारे फोरम है वहाँ इंटेलेक्चुअल फोरम, उसमें आप भी मेंबर हैं, कि उनके तवज्जो से अगर इस तरह के और भी कोई अगर व्हाट्सएप ग्रुप हों तो आप उनको इस तरह के अगर मालूमात फराहम कर सकते हैं क्या? जी। और इसके साथ मैं ये भी चाहूँगी इसमें ऐड करूँ कि एक ऐसी कोई वेबसाइट हो जो कि वो भी फॉलो कर सके जी हाँ। बच्चों के हवाले से। मेरे ख्याल में मैं आपको वेबसाइट की लिंक भी जो है भेज सकता हूँ, आप अपने उस पर एडवर्टाइज कर लें, वो हो सकता है। दूसरे जो है मेरी ईमेल एड्रेस है, अगर कोई मुझसे रब्ता करना चाहे, जिस किस्म की भी ज़ात पात से बालातर हो के सब कुछ मैं खिदमत के लिए तैयार हूँ आपके तवज्जुह से, तो कोई भी गाइडेंस के लिए मैं तैयार हूँ। तो मेरा ईमेल एड्रेस है, अगर आप लिखना चाहें तो दे दें सबको। जी जी ज़रूर। हज़ारा 14 HAZARA हाँ जी। @hotmail.com। ज़रा और कोई ऐसी वेबसाइट अगर कोई आपको ईमेल तो करे लेकिन वेबसाइट हो जिससे कि पाकिस्तान के व्यूअर्स या कोई और कंट्री के व्यूअर्स जो उसको फॉलो कर सकें बच्चों के हवाले से, वो भी मैंने बता दीजिए। उनको वेबसाइट भेजे, वहाँ पे भी काम कर रहे वैसे। एक वो तो वेबसाइट बहुत ज़्यादा, एक primaryresources.co.uk, उसमें बहुत ज़्यादा मवाद मौजूद है। अच्छा, ये आप प्राइमरी दोबारा रिपीट करें इसका जाफ़र रज़ा जी साहब? जी एक दफ़ा प्राइमरी रिसोर्स। एक मिनट मैं बताऊँ, जी www.primaryresources, अच्छा एक ही वर्ड है, primaryresources.co.uk। अच्छा, यानी मैं मैं आपको रिपीट भेज करूँ भी सर से सकता कि हूँ सारे वेबसाइट। www.primaryresources.co.uk। बिल्कुल, जी जी इस पे बहुत ज़्यादा मवाद मौजूद है। शुक्रिया। और ब्रिटिश वाईफाई जो है ना,
बेसिक बाइट साइज रोजाना डेली लेसन हर जगह ये लोग एक्सेस कर सकते हैं लोग इसको जी माशाल्लाह, बहुत छोटे बच्चों के लिए RWI फोनिक्स बहुत ही वो है खाली गूगल कर ले RWI सही, वो आ जाते हैं सब कुछ फ्री रिसोर्सेज दे रहे हैं आजकल बिल्कुल। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया जाफ़र रज़ा साहब आपका हमें टाइम देने का, और जिस तरह की आपने आज हमें भी और हमारे व्यूवर्स को भी जो नॉलेज दी है बच्चों के हवाले से, स्कूल के हवाले से, उसका बहुत शुक्रिया। हमारी पूरी हदायत की टीम और हमारे तरफ से हाजी साहब की तरफ से, रबिया मीर की तरफ से आपका बहुत शुक्रिया। बहुत और शुक्रिया। इंशाल्लाह आपको दोबारा भी अपने प्रोग्राम में इनवाइट करेंगे किसी दिन। और लास्ट मैसेज अगर आप दे सकते हैं तो वो भी प्लीज़ दे दीजिएगा। बस यही अगेन शुक्रिया आप लोगों का बहुत कि मुझे इनवाइट किया आपने इंशाल्लाह हर वक्त आपकी खिदमत में हाजिर रहूँगा लास्ट मैसेज यही है कि प्लीज़ आप बच्चों को भी शामिल कर ले इस सफ़र में इस मुश्किल सफ़र में तो उनके वही जो 3 एस्पेक्ट हमने पहले डिस्कस की थी कि सोशल इमोशनल इंटेलेक्चुअल और फिजिकल एस्पेक्ट बच्चों का ख्याल करना है आपने इफ़ यू नीड हेल्प टॉक टू योर स्कूल टॉक टू मी टू एनीबॉडी प्लीज बच्चों का ख्याल रखें इस जर्नी में तो शुक्रिया बहुत and शुक्रिया, अल्लाह बहुत हाफिज़। मेहरबानी जाफ़र जाफ़र साहब। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे आमीन। और आपके क़ुव्वत में इजाफ़ा हो और आपके जो है इंशाल्लाह इस इसी तरह तरह इल्म ही से हमें भी फ़ायदा बेशक, हासिल हो और बेशक, मोमिनीन को और देखने और सुनने सब वालों को भी सबको। इंशाल्लाह फ़ायदेमंद जी, हो। जी, माशाल्लाह आज का प्रोग्राम बहुत खूबसूरत हो रहा जी, जी, बहुत और ख़ास तौर खूबसूरत पर रहा। हमने बच्चों के बारे में जो इसको चुना था और ख़ास पर जाफ़र रज़ा साहब की जो जी माशाल्लाह काबिलियत है, काफ़ी काबिलियत थी और उन्होंने काफ़ी चीज़ों को डिस्कस किया, हाईलाइट किया। और गुलजार साहब आपका कोई लास्ट मैसेज? मेरा लास्ट मैसेज ये है कि हमें सिर्फ़ और सिर्फ अपने साथ जब अपना ख्याल रखते हैं अपने बच्चों का भी उसी तरह से ख्याल रखें, उनके खाने पीने का, उनके सोने का, उनके ख़ास और इन्हीं दौरान में उनको जो है ज़्यादा डराएं धमकाएं ना, उनको ज़्यादा खौफ में ना मुब्तला कराएं बल्कि उनसे प्यार से पेश आएँ। बिल्कुल। उम्मीद करते हैं नाज़रीन आपको आज का प्रोग्राम पसंद आया होगा। जैसा कि जाफ़र रज़ा साहब हमारे गेस्ट थे लंदन से और ये माहिर तालीम थे। उन्होंने काफ़ी चीज़ें हमें जो है स्कूल्स के हवाले से बताई। और जैसे कि आपको बड़ी अच्छी बात की गुलजारी साहब ने भी कि बच्चों को किस तरीके से लेके चलना है और उन्हें अफेक्ट नहीं होने देना चाहिए, ज़्यादा ड्राई नहीं। और जैसे कि आपने डाइट की बात भी की थी तो बच्चों को हेल्थी डाइट दे, ट्राई करें कि उनको भी गार्डन की चीज़ों में इन्वॉल्व करें। अगर आपके पास बेशक गार्डन ना भी हो, छोटा गार्डन हो, प्लांट्स में लगा दें पौधे, कुछ भी है। आजकल तो सीज़न है, चीज़ें उग भी रही हैं। थोड़ी सी वॉक करवा लें उन्हें, साथ में वॉक भी आप कर सकते हैं, बाहर शाम के टाइम पे ले जाएं, टहल लें थोड़ा सा बच्चों को लेके, ताकि बच्चे थोड़ा सा फ्रेश हो जाए, उनके माइंड थोड़े फ्रेश हो जाएं टाइम। और मैं शायद ये कहूँगी जो मैं अपने घर में कर रही हूँ कि थोड़ा सा ब्रेक दे के बच्चों को स्टडी करवाती हूँ, फिर ब्रेक करके फिर थोड़ी स्टडीज़, तो उससे बच्चा जो है कि वो बोर भी नहीं होता। तो उम्मीद करते हैं नाज़रीन हमारा प्रोग्राम पसंद आया होगा। नेक्स्ट वीक के लिए इंशाल्लाह नए टॉपिक के साथ रबिया मीर और हाजी साहब हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।